अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपकी मेज़बान महानूर कुरैशी और मैं हूं रिजवान अली अहमद। अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। एक और खूबसूरत सुबह, चमचमाता दिन और बहुत सारी नई उम्मीदें, खुशखबरियाँ मुंतज़िर आपकी। नए चैलेंजेस भी दरपेश हैं, बहुत सारे काम हैं जिनको मुकम्मल करना है, कुछ ऐसे काम हैं जिनको आज शुरू करना है। बहुत सारे लोग इंतज़ार करते हैं कि जुमे का दिन आए और हम उस काम का आगाज़ करें, क्योंकि ये बाबरकत दिन है और इस बरकत वाले दिन में हम अपने कामों का आगाज़ करते हैं। तो कोशिश ये होती है कि हम वीकेंड तक उनको ख़त्म कर लें या फिर अगले हफ्ते ना जाएँ। तो महानूर, बहुत सारे प्लान्स ऐसे होते हैं जिनको हम वीकली करते हैं, डेज प्लान होता है, वीक का प्लान होता है, फिर मंथ्स के प्लान होते हैं। और बहुत सारे लोग तो ऐसे भी मैं जानता हूँ जो पूरे साल का, जैसे ही नया साल शुरू होता है तो उनका कोई ना कोई एक ऐसी वो मकसद होता है कि हमने इस साल ये करना ही करना है, लेकिन फिर साल के एंड में जाके कहते हैं 11 महीने गुजर गए, नवंबर गुजर गया, अब अगले साल देखेंगे। ऐसे ही होता है बिकॉज अभी ये आज फ्राइडे है, स्टार्ट ऑफ द वीकेंड है, और स्टार्ट ऑफ द वीकेंड में भी हमारी ना बहुत सी प्लानिंग्स होती हैं कि इस वीकेंड पे क्या क्या करना है। जैसे हमने 5 दिन आना होते हैं, तो सबसे पहले तो हम अपने 5 दिन की वार्डरोब देखते हैं। हम देखते हैं कि हमारी रूटीन क्या होगी, शो के बाद हमने कहाँ जाना होगा, क्या करना होगा, अपने नाजरीन से क्या बातें करनी होगी। इसी तरह जो 9 to 5 वाली जॉब है वो, उसमें भी अलग प्लानिंग होती है। जो हाउस वाइफ्स हैं उनकी अलग प्लानिंग होती है क्योंकि बच्चे घर पे होते हैं। फिर अगर बात करें मर्द हजरात की, तो उनकी जो जिम्मेदारी होती है, सारी ग्रॉसरी और सारी चीज़ें जो होती हैं वो अमूमन वीकेंड पे ही कर रहे होते हैं, क्योंकि वीकडेज में जो है और जिम्मेदारी छुट्टी वाले दिन बहुत सारे काम होते हैं, छुट्टी वाले दिन करने होते हैं। बहरहाल जी, हम कुछ बात करेंगे पाकिस्तान जूनियर हॉकी टीम की, जो कि तैयारी कर रही है जूनियर वर्ल्ड कप के लिए। 5 दिसंबर से 16 दिसंबर तक ये इवेंट खेला जा रहा है मलेशिया में। हॉकी कैंप, तरबियती कैंप जारी है लाहौर में। प्लेयर्स इसमें मुख्तलिफ मशकों में हिस्सा ले रहे हैं, प्रैक्टिस की जा रही है, मुख्तलिफ कॉम्बिनेशंस बनाए जा रहे हैं। जिन प्लेयर्स को कॉल किया गया है पाकिस्तान का फ्यूचर होंगे इंशाल्लाह। बहुत सारे प्लेयर्स इस जूनियर वर्ल्ड कप में ऐसा परफॉर्म करेंगे, पाकिस्तान के लिए इस एजाज़ को जीतने की पूरी कोशिश की जाएगी। तरबियती कैंप के साथ साथ पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन की जानिब से क्या सहूलियात फराहम की जा रही हैं, पाकिस्तान हॉकी का फ्यूचर, पाकिस्तान हॉकी के प्लान्स, नियर फ्यूचर और फार फ्यूचर में क्या प्लान्स हैं, इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ किसी तारुफ के मोहताज नहीं, इनका नाम ही इनका तारुफ है। शहबाज सीनियर साहब, साबिक हॉकी प्लेयर है, हमारे साथ मौजूद। शहबाज भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। हॉकी टीम जा रही है जूनियर वर्ल्ड कप के लिए। पाकिस्तान हॉकी का एक ऐसा पीरियड हमने देखा जहां पर पाकिस्तान, जिसने 4 वर्ल्ड कप जीते, कोई ठहरता नहीं था सामने। वर्ल्ड कप नहीं खेला, ओलंपिक्स नहीं खेले, समझते हैं कि हम एक दफ़ा फिर स्क्रैच से स्टार्ट कर रहे हैं। देखें, बात ये है कि पिछले 20 साल से हॉकी जो है उसने अपना फेम खो दिया। हमारी यूथ में इंडोर गेम्स आ गई, यूथ में क्रिकेट बहुत ज्यादा डेवलप हो गई, लेकिन अभी हाल ही में जो पाकिस्तान की जूनियर टीम है पिछले 6 महीने 1 साल से देखें अच्छा परफॉर्म कर रही है। यंग लड़के अच्छे आए हैं जिनका फिजिकल फिटनेस लेवल काफी हद तक कम्पेटिटिव है, स्किल लेवल भी अच्छा है। सिर्फ उनमें एक्सपीरियंस की कमी है क्योंकि उनके इंटरनेशनल मैचेस जो हैं उनके करियर में बहुत ज्यादा कम है। तो मैं समझता हूँ जूनियर वर्ल्ड कप में फिर भी ये बेहतर परफॉर्म करेंगे। कल भी मैंने उनकी ट्रेनिंग देखी है। पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन अच्छी ट्रेनिंग करा रही है। जो पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड है वो बड़ा सपोर्ट कर रहा है उनके खाने के लिए। DHA लाहौर जो है वो बहुत ज्यादा हेल्प कर रहा है पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन की। तो इस तरह जब इदारे मदद करेंगे तो मैं समझता हूँ हॉकी के वापस आने के बहुत ज्यादा चांसेस है। सही। शहबाज साहब, जिस तरह आपने कहा कि पाकिस्तान हॉकी टीम का जो है इंटरनेशनली अगर देखा जाए मैचेस खेलने का इतना एक्सपीरियंस नहीं है। अब पाकिस्तान की टीम 6 दिसंबर को नीदरलैंड्स के खिलाफ जो है अपना पहला मैच खेलेगी। तो बेसिकली आपको क्या लगता है, बीइंग अ सीनियर प्लेयर जिसने एक बहुत जो है डार्क पीरियड भी देखा, जिसने हॉकी का अरूज भी देखा, जिसने देखा कि कहाँ कहाँ पे गलतियाँ होती हैं हॉकी प्लेयर्स की, जिसने ये भी देखा कि प्रैक्टिस में क्या क्या करना चाहिए, तो बीइंग अ सीनियर आपको क्या लगता है क्या चीज़ें जो है अब मद्देनजर रखने की ज़रूरत है? देखिए, बात यह है कि हम चाहते हैं जूनियर वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की टीम अच्छा परफॉर्म करे, तो पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन ने हॉलैंड के कोच को हायर किया है। अब बच्चों के लिए तो मेरी एडवाइस यही होगी कि वो इंडिविजुअल खेलने को अवॉइड करें और कोशिश करें कि एक दूसरे को असिस्ट करें। एक जो प्लेयर है दूसरे की गलती को जब छुपाएगा ग्राउंड में तो उसमें स्पिरिट आएगी और टीम की जो परफॉर्मेंस है वो एनहांस होती है और बेहतर होती है। शहबाज भाई, हम देखते हैं कि हॉकी की बात करें तो दूसरी जानिब फुटबॉल है, क्रिकेट है। क्रिकेट में जितने भी एक्स प्लेयर्स हैं
وہ کسی نہ کسی طرح سے پے بیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اکیڈمیز بناتے ہیں مختلف سطح پر, چاہے وہ ضلع ہو یا ڈویژن ہو یا صوبائی سطح پر بھی. پلیئرز کو, جو ینگسٹرز ہیں, اسکول کالجز کے بچے ہیں, انہیں سکھاتے ہیں, انہیں سکل بتاتے ہیں. ہمارے اولمپئنز کی جانب سے, ہمارے ہاکی پلیئرز کی جانب سے انیشیٹیوز لیے جاتے رہے, لیکن پرماننٹ بیسس پر ان کو فالو نہیں کیا گیا, یا پھر ہاکی فیڈریشن کی جانب سے, یا جیسے آپ نے کہا کہ ابھی کچھ اداروں نے مدد کرنا شروع کی ہے یا ایک طرح سے کورسپونڈنس شروع ہوئی ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ ان پیرامیٹرز پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ گراس روٹ لیول سے ہمارے پلیئرز کی ان کو دیکھا بھی جائے, ان کو پرکھا جائے, پھر ساتھ ساتھ ان کو گروم بھی کیا جا سکے؟ دیکھیں بات یہ ہے, اگر میں سمپل سی بات کروں تو وہ کہتے ہیں نا, اشارہ کسی کو کھلا ہوا ہے اور روڈ سے گزر کوئی اور رہا ہے. ہمارے یہاں سسٹم نہیں ہے. جو ہمارے سپورٹس بورڈ ہیں صوبوں میں, ان کے وسائل اور ان کی پاور وہ اس طرح ہے کہ جیسے فورن سپورٹس جو ہے وہ پروموٹ ہونی چاہیے. جہاں تک ہاکی فیڈریشن کا تعلق ہے تو آپ دیکھیں 35 لاکھ ان کی اینول گرانٹ ہے جو پالیسی کے تحت ہے. کوئی بھی وزیر اعظم اگر وہ نیشنل گیم کو پسند کرتا ہے تو وہ 20 کروڑ دے دے, 30 کروڑ دے دے, وہ ٹھیک ہے. ورنہ کوئی پالیسی, کوئی سسٹم نہیں ہے. پاکستان ہاکی فیڈریشن کے پاس کوئی ہاسٹل نہیں ہے جہاں لڑکوں کو رکھا جائے, کوئی کھانے کے لیے ڈائننگ میس نہیں ہے کہ لڑکے جو ہے کھانا پراپرلی کھا سکے. 365 دن وہ ٹریننگ کر سکیں ڈفرینٹ ایئرز میں. ابھی جو ایک ٹورنامنٹ ہوا مہینہ پہلے, انوار اللہ کاکڑ صاحب آئے, ان کی گفتگو سے مجھے انتہائی خوشی ہوئی کہ وہ ہاکی پلیئر بھی ہیں, ہاکی کے بہت زیادہ فین بھی ہیں. میں سمجھتا ہوں جتنی دیر بھی وہ اس سیٹ اپ میں ہیں وہ ہاکی کی پروموشن کے لیے بہتر کام کریں گے, کیونکہ جب تک گورنمنٹ آف پاکستان پیٹرنائز نہیں کرے گی, ہاکی کو بجٹ کا حصہ نہیں بنائے گی, پاکستان ہاکی کے پروموٹ ہونے کے چانسز بہت کم ہے. دنیا میں جتنی بھی امیچور گیمز ہوتی ہیں ان کو جو وہاں کی گورنمنٹ ہے وہ اون کرتی ہے. ابھی آپ دیکھیں اداروں میں جابز نہیں ہیں. ہاکی ایک ایکسپینسو کھیل بن گیا ہے. 20,000 کی ہاکی ہے, 20,000 کا جوتا ہے. ایسٹرو ٹرف پر ہاکی کھیل کر آپ کو اچھی ڈائٹ کی ضرورت ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہماری مشاورت سے کی جائیں, اولمپئنز سے مشورے لیے جائیں جن میں کلیم اللہ ہیں, حسن سردار ہیں اور کئی بڑے بڑے نام ہیں, تاکہ ہاکی کو ہم واپس لائیں. کیونکہ ہماری پہچان ہاکی ہے, پاکستان کی پہچان ہیروز سے ہے. صحیح. شہباز صاحب, ہم ہاکی کے فروغ کے حوالے سے بات کریں اور ہاکی کی اگر بات کریں کہ ہم نے اس کو اب دوبارہ سے دیکھا جائے تو اسکریچ سے سٹارٹ کر رہے ہیں, یہ ہمارے لیے بہت خوش آئند بھی ہے کہ ہم کوشش تو کر رہے ہیں. جونیئر ٹیم انٹرنیشنل لیول پہ کھیل رہی ہے, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ لیگز ہونی چاہیے تاکہ اس طرح کی جو ٹیمز ہیں وہ انٹرنیشنل پلیئرز کے ساتھ لیگز میں کھیلیں, ان کا کانفیڈنس بلڈ ہو, ان کو ایکسپوئر ملے, ان کی پریکٹس ہو, نئی نئی ٹیکنیکس وہ سیکھیں. تو اس پہ کن کن اداروں کی ذمہ داری جو ہے وہ آپ کو لگتا ہے کہ ہوتی ہے؟ بیکاز اس میں بہت زیادہ سپانسرز بھی تو ہوتے ہیں نا جب لیگز ہوتے ہیں, ٹیمز ہوتی ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کہاں کہاں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کی جو پاکستان کی ٹیم ہے 18ویں نمبر پر ہے دنیا میں. آپ کو سپانسر اس لیے نہیں مل رہے کہ ان کو مائلیج نہیں مل رہا. پھر اس کی جب آپ کی پرفارمنس اس طرح ہوتی ہے تو آپ کی میڈیا کوریج اچھی نہیں ہوتی. ہمیں اس کو پلان کرنا پڑے گا. گورنمنٹ آف پاکستان, پاکستان سپورٹس بورڈ, آئی پی سی منسٹری, یہ جو سارے اولمپئنز جو آج ایک پیج پر ہیں کبھی بھی نہیں ہوئے تھے, سب نے ابھی ڈیسیژن یہ لیا ہے کہ ہم پاکستان کی ہاکی کو واپس لائیں گے اور سب کولیکٹیو کام کریں گے. تو اس طرح کا ماحول کبھی بھی پیدا نہیں ہوا. اگر ہم آج اسکریچ سے سٹارٹ کر رہے ہیں, آج اگر ہمارا قبلہ درست نہ ہوا, آج اگر ہماری ڈائریکشن صحیح نہ ہوئی تو 5 سال بعد پھر بھی ہم وہیں کھڑے ہوں گے جہاں آج کھڑے ہیں. تو ہمیں آج پلاننگ اور پالیسی کی ضرورت ہے, فائنینشیل سپورٹ کی ضرورت ہے, بچوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی ضرورت ہے. شہباز بھائی, جیسے مانور پوچھ رہی تھی کہ ایک پرابلم آتا ہے, ہمارے ہاکی پلیئرز جو رسپیکٹ بھی چاہتے ہیں, فائنینشلی ان کو اسٹرانگ کیا جائے تاکہ وہ پورے فوکس کے ساتھ کھیل سکیں, لیکن جب وہ لیگز کھیلنے جاتے ہیں, انٹرنیشنل لیگز کھیلنے جاتے ہیں, تو پاکستان ہاکی فیڈریشن کی جانب سے یا پھر کچھ ہمارے عہدیداروں کی جانب سے پرسنل لیول پر کھلاڑیوں کے بارے میں بیان بازی کی جاتی ہے یا پھر کسی نہ کسی قسم کی کنٹروورسیز آ جاتی ہیں سامنے, پھر پلیئرز کی جانب سے بیانات آتے ہیں جو کہ اوور آل ہمارے ہاکی کے امیج کو, پاکستان ہاکی کے امیج کو متاثر کرتے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملات ریزالو ہونے چاہیے, اس میں سابق پلیئرز کو بھی کردار ادا کرنا چاہیے اور پاکستان ہاکی فیڈریشن کو بھی اس حوالے سے باقاعدہ ایک پالیسی بنانی چاہیے, کون سی لیگز کھیل سکتے ہیں, کون سی نہیں کھیل سکتے؟ آپ نے انتہائی خوبصورت سوال کیا ہے. پچھلے 3-4 سال سے سوائے ہم نے ہاکی کا اور اولمپئنز کا امیج خراب کرنے کے کچھ بھی نہیں کیا.
हम ब्लेम गेम करते हैं, हर बंदा फेडरेशन का हिस्सा बनना चाहता है, हर बंदा टीम का ऑफिशियल बनना चाहता है ताकि उसके जो है डेली वेजेस शुरू हो जाएं या अलाउंसेस शुरू हो जाएं। बात ये होती है कि आप रियलिस्टिक बात करें। पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन को भी चाहिए, जो कोचेस डिजर्व करते हैं, जिनके पास हॉकी ब्रेन है, हॉकी सेंस है, हॉकी नॉलेज है, उनको अपॉइंट करें। हमें ये ब्लेम गेम से निकलना चाहिए, हमें हॉकी लीग इंट्रोड्यूस करानी चाहिए जिसमें मैक्सिमम ओलंपियंस जो हैं उनको हम एंगेज कर सकें। जब लोग काम में बिजी होंगे, उनको पता होगा उनको कोई सपोर्ट हो रही है, उनके फाइनेंशियल इशू रिजॉल्व हो रहे हैं, तो मैं समझता हूँ ऑटोमेटिकली माहौल अच्छा होगा। बिल्कुल शहबाज साहब, आपने बहुत ख़ास बात पे जो है वो फोकस किया कि जब उनके फाइनेंशियल इश्यूज रिजॉल्व होंगे रिजवान, बिकॉज अगर हमें किसी चीज़ की रिम्यूनरेशन ही नहीं मिल रही होती तो हमारा जो लेवल है कॉन्फिडेंस का किसी चीज़ पे या शौक का लेवल है वो ख़त्म भी हो जाता है। तो रिम्यूनरेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सैलरीज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस पर आप जिस तरह हम बात करेंगे हॉकी के फ़रोग के हवाले से, तो अब आपको लग रहा है कि इसके बाद पाकिस्तान में और इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान का जो है वो इमेज हॉकी के हवाले से और ज्यादा जो है वो अच्छा होगा, और इसके बाद जो है आपको लग रहा है कि अब डार्क पीरियड खत्म हो गया, अब हम आगे बढ़ते रहेंगे? देखें, बात ये है कि जब आप हॉकी प्लेयर्स को डेली अलाउंसेस टाइम पर देंगे, ठहरने के लिए जगह अच्छी देंगे, खाना अच्छा देंगे, वो मेंटली रिलैक्स्ड होंगे। जब उनको ये पता होगा कि पता नहीं मुझे इस दफा अलाउंसेस मिलने नहीं मिलने, टीम ने कहीं जाना नहीं जाना, तो वो अनसर्टन होगा। तो मैं नहीं समझता कि वो डिवोटेडली डेडिकेटेडली ट्रेनिंग करेगा। मैं अगर गवर्नमेंट सपोर्ट आज शुरू करे, पाकिस्तान में मैंने देखा बेइंतहा टैलेंट है, अभी भी बच्चे बड़े पैशनेट हैं। अगर आप पीर महल, टोबा टेक सिंह, गोजरा, KPK की साइड देखें तो आज भी रोज 100-150 बच्चा हॉकी खेल रहा है। सिर्फ उनको सपोर्ट की जरूरत है, और सबसे जरूरी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की सपोर्ट चाहिए। ना सूबाई लेवल पे वो सपोर्ट मिल सकती है, ना ही पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के लेवल पे वो सपोर्ट मिल सकती है। शहबाज भाई बहुत शुक्रिया। अब हमें ये एजाज़ हासिल है कि हम आपसे बात कर रहे थे, मानूर बात कर रहे थे हम कि उन लोगों में शहबाज सीनियर का जिक्र होता है पर जिन मुल्कों में हॉकी नहीं खेली जाती थी वहाँ पर हॉकी को बिल्ड किया, वहाँ पर हॉकी खेल को इतना फ़रोग दिया कि वो वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट टीम्स है। और हमारा मैच भी अब नीदरलैंड्स के खिलाफ होगा जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप का। और शहबाज भाई बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला और बात कर रहे थे आप हॉकी के हवाले से। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने भी, जैसे शहबाज भाई जिक्र कर रहे थे कि लाहौर में एक इवेंट हुआ और वहाँ पर उन्होंने हॉकी के ओलंपियन से गुफ्तगू की। वज़ीर आज़म ने जिस तरह से इनफॉर्मली भी गुफ्तगू की वहाँ पर और अपना हॉकी से लगाव के हवाले से उन्होंने इजहार ख्याल किया, साथ ही साथ हॉकी के मुस्तकबिल के हवाले से उन्होंने ओलंपियन से भी कुछ प्रोमिस दिए और कुछ प्रोमिस खुद भी किए कि गवर्नमेंट पीछे नहीं हटेगी, गवर्नमेंट पूरी तरह से सपोर्ट करेगी, पॉलिसी हो, स्ट्रक्चर हो, फाइनेंसेस हो, हर तरह की सपोर्ट फ्राहम करने के लिए। लेकिन उसके लिए फिर आउटपुट भी वैसा होना चाहिए और आउटपुट को मार्क करने के लिए, उसको मॉनिटर करने के लिए आप अगर डॉट्स को मिलाते रहें तो मानूर आई थिंक कि इतना मुश्किल काम नहीं होगा। बिल्कुल जनाब। एंड हमें भी रिजवान, जब हम बात करते हैं स्पोर्ट्स के हवाले से अपने प्रोग्राम में, तो जब हम फ़रोग देते हैं ना अपने प्रोग्राम में हॉकी को या फुटबॉल को या डिफरेंट इंडोर गेम्स को, तो हमें भी बड़ा जो है प्राउड फील हो रहा है कि पाकिस्तान की जो टीम्स है, पाकिस्तान के जो चैंपियंस है, वो पाकिस्तान का नाम रोशन करें। किसी दिन हम मानूर से हम पूछेंगे बहुत सारी गेम्स हैं, उनके रूल्स रेगुलेशंस क्या हैं, रिजल्ट्स कैसे होते हैं। ठीक है मानूर? वो बचपन में हम नहीं खेलते होते थे चोर पुलिस उसके और कैदी कैदी के जो हम रूटीन में खेलते हैं। अच्छा रिजवान, वैसे आपने देखा होगा विद द पैसेज ऑफ टाइम आउटडोर गेम्स बहुत कम होना शुरू हो गई हैं स्कूल्स में भी, क्योंकि बच्चे जो है दे एक्चुअली लाइक ये जो हमारा डिजिटल गेम्स होती हैं ये पसंद करते हैं ऐसी चीज़ों को कि बस टैब पे ही लगे रहें। तो हम जो है अब ऐसा करते हैं कि हम भी थोड़ा सा मोबाइल वगैरह चेक करते हैं कि कोई इंपॉर्टेंट मैसेजेस तो नहीं, एक ब्रेक ले लेते हैं और उसके बाद वापस आते हैं। देखते रहिए सुबह पाकिस्तान। माँ बाप के बगैर जीना धूप में चलने के बराबर। बकवास बंद करो। रात के 1 बजे उस लड़की के घर से तुम आ रहे हो और बकवास मैं बंद करूं? ये ना कहना कि देखा नहीं, सुना नहीं, या फोन की बैटरी लो थी या कोई और बात थी। चल मूड ठीक करना, देख तेरे लिए क्या
स्पेशल चीज लाया हूँ। हाँ मैं गलत हूँ, जो मेरी माँ ने किया क्या वो ठीक था। मर जाऊंगी लेकिन सौतन नहीं लाऊंगी। तुम ऑफिस से कुछ पैसे एडवांस लेकर शादी की तैयारी कर लो। कोई मकसद नहीं है हमारे जीने का। जी तो नाज़रीन, एक दफ़ा फिर हम प्रोग्राम में वापस आए हैं ब्रेक के बाद, और ब्रेक से पहले हम कुछ बात कर रहे थे हॉकी की, पॉलिसी की, और साथ साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिन्हें हम सिस्टम का हिस्सा बना देते हैं, और हालांकि उनका सिस्टम में कोई जगह नहीं होती, जैसे बिला वजह की तनकीद होती है, किसी को काम ना करने देना, और फिर बाद में कह दिया जाता है कि सिस्टम है और सिस्टम चलता ही ऐसे है, और सिस्टम मज़े की बात यह है कि हम सब मिलकर खुद सिस्टम बनाते हैं। बिल्कुल जनाब, जिस तरह रिजवान आपने कहा बिला वजह की तनकीद करना, इसी तरह बिला वजह की हर्डल्स क्रिएट करना, ये भी आपको पता है कि ये वायलेंस में आता है, ये भी तशद्दुद में आता है। लेकिन अगर ये तशद्दुद हो ख़वातीन के अगेंस्ट, तो हम बात करते हैं 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म की, जिसमें ख़वातीन के ख़िलाफ़ तशद्दुद की रोकथाम के हवाले से बात की जाती है, काम किया जाता है, अवेयर किया जाता है ख़वातीन को। अगर कल की बात की जाए यानी कि 25 नवंबर की, तो 25 नवंबर को इंटरनेशनल डे ऑफ एलिमिनेशन ऑफ वायलेंस अगेंस्ट वुमेन मनाया जाएगा। लेकिन ये जो 16 दिन है एक्टिविज़म के, इसमें ख़वातीन के ख़िलाफ़ जो तशद्दुद होता है, जो जहनी टॉर्चर होता है, जिनसी तशद्दुद होता है, इसके अलावा कम उम्री की शादी और जबरी शादी और इकोनॉमिक वायलेंस जो होता है, दैट इज़ अ बिग थिंग। क्योंकि हमने देखा होगा रिजवान, हमारे इर्द गिर्द बहुत सी खवातीन होती हैं जिनको जायदाद में हिस्सा नहीं दिया जाता और बुनियादी हुकूक से महरूम किया जाता है। और हम देखते हैं कि बहुत सारी खवातीन को, बच्चियों को सिर्फ ये कहकर घर में बिठा दिया जाता है कि तालीम हासिल करके क्या करना है, पढ़ाई करके क्या करना है, नौकरी तो करनी नहीं है, कल को शादी करेंगे, घर संभालना, घरदारी, और ये भी उनके ख्वाबों को, अगर आप बनने से पहले, पैदा होने से पहले ही अगर उनके ख्वाबों को आप इस तरह से चकनाचूर कर देंगे तो ये भी वायलेंस में आएगा। अफशा तहसीन साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, आप साबिक चेयरपर्सन हैं नेशनल कमीशन बराए हुकूक अत्तफ़ाल। अस्सलाम वालेकुम अफशा साहिबा। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। और हम बात कर रहे थे, अक्सर ये बात होती है और तकरीबन हर जगह पर ये बात होती है, चाहे जहाँ पर मर्द हजरात हों, ख़वातीन हों, कॉम्बिनेशन हो, कॉलेजेस, स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़, ऑफिसेज़, घरों में ख़वातीन पर तशद्दुद इस्लाम ने सख्ती से मना किया है। आप तशद्दुद किसी पर भी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इस चीज़ की मिसाल कायम की है कि आपने कभी किसी औरत पर हाथ नहीं उठाया। वायलेंस अगेंस्ट विमेन कैसे देखती हैं, और फिर हमारा जो रवैये हैं उनको कैसे देखती हैं? थैंक यू वेरी मच मुझे इनवाइट करने के लिए। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट ये टॉपिक है। मैं ख़ुद चूँकि ख़ातून हूँ तो मुझसे बेहतर इस इशू के बारे में कौन जान सकता है। आपने ख़ुद ही एक अच्छे तरीके से बात का आगाज़ कर दिया कि हमारा जो मज़हब है, आप देखें मज़हब हमारा जब उसके अवाइल में आप देखें तो आया ही इसलिए था, उस ज़माने में बेटियों को पैदा होते ही ज़िंदा गाड़ दिया जाता था। तो हमारे मज़हब ने सबसे पहले औरत को जायदाद में हक़ देना, औरत को इज़्ज़त देना, औरत को अपने साथ, इवन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा के साथ कारोबार में हिस्सा लेना, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ वो बाकायदा दौड़ लगाया करते थे। ख़वातीन जंग में मर्दों के शाना बशाना काम करती थीं। तो मज़हब में तो बहुत खूबसूरती है, बहुत ज़्यादा हमारा मज़हब सपोर्ट करता है ख़वातीन को। दूसरी तरफ अगर देखें, अपने मुल्क को ही देख लें तो इस मुल्क में आधी जो आबादी है वो ख़वातीन पे मुश्तमिल है। हमेशा डिबेट चलती है 50% है या 51% है, मैं हमेशा ज़रा एज लेके 51% हमेशा कहती हूँ। तो इस मुल्क की आधी आबादी अगर हर लिहाज से उनको पास तालीम का हक़ होगा, वो एक ज़हनी तौर पे, जिस्मानी तौर पे मर्दों की शाना बशाना चलेंगी, किसी किस्म के तशद्दुद का शिकार नहीं होंगी, ज़िंदगी के तमाम जो मौक़े हैं वो हकूक़ हैं अगर उनको मिलेंगे, तो डेफ़िनेटली अब हमने देखा है, हमारे इर्द गिर्द मिसालें मौजूद हैं कि जहाँ जहाँ ख़वातीन को प्लेटफॉर्म्स मिले हैं, अपॉर्चुनिटीज़ मिली हैं, उनको उनके घर की सतह पे उनके वालिदैन ने, उनके भाइयों ने, या फिर उसको सोसाइटी की सतह पे सोसाइटी ने सपोर्ट किया, फिर हुकूमत की सतह पे जहाँ जहाँ पे अदारे हैं, तो आप देखें विमेन डिड वंडर्स। विमेन ने पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया में मिसालें कायम की हैं। तो उनके लिए तो जितना ज़्यादा हम प्राउड फील करें वो कम है। और दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि हमारे यहाँ एक होता है ना, भेड़चाल शुरू हो जाती है। तो हम वायलेंस का जब जहन में तस्वुर आता है
تو ہم اس کو صرف ڈائریکٹ مار دھاڑ جس میں شاید جسم پہ نشان پڑے ہیں, زخم پڑا ہے, ہم اس کو وائلنس لیتے ہیں. لیکن ہمیں شاید اپنی اس ڈیفینیشن کے پیچھے جانا پڑے گا, اس کو ان پیک کرنا پڑے گا. جیسے آپ نے ابھی بڑے خوبصورتی سے بتایا کہ اگر کسی کو تعلیم کا حق نہیں مل رہا, اگر کوئی اوائل عمری کی شادی ہے, اگر کسی کو جاب کرنا ہے, اس کی ضرورت بھی ہے, اس کی پرسنل ضرورت بھی ہے, اگر وہ پروڈکٹیو ہونا چاہتی ہے اپنی زندگی میں, پروفیشنل لائف میں گرو کرنا چاہتی ہے, یا کسی قسم کا اگر ذہنی طور پہ اس کو ایسا کوئی اس پہ فورس ہے, تشدد ہے, ہراسمنٹ ہے, تو وائلنس کی کئی فارمز ہو سکتی ہیں. بچے بچیاں, اگر خاص کر بچیوں کی آج کل ہم بات کریں کہ اگر ہمیں کسی قسم کا لیبر کا شکار نظر آتی ہیں, ڈومیسٹک لیبر کا شکار نظر آتی ہیں, تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جن کو کہ ہم وائلنس کے زمرے میں لائیں گے. کیونکہ وائلنس سے مراد یہ ہے کہ آپ کے ارد گرد ایسی انوائرمنٹ ہے جو کہ منفی ہے, نیگیٹو ہے, اس کے آپ کے ذہن پہ, جسم پہ برے اثرات ہوتے ہیں. اور آپ اپنی زندگی میں ایک مؤثر انسان کے طور پہ نہ اپنی زندگی کے لیے کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں, نہ اپنے خاندان کے لیے کر سکتے ہیں, نہ سوسائٹی کے لیے, نہ ملک کے لیے کر سکتے ہیں. صحیح صحیح. اچھا مس افشاں, اگر ہم وائلنس کے حوالے سے بات کریں تو آپ نے اس کی ایک طرح سے ڈیفینیشن بھی بتا دی ہے ہمیں کہ کس کس طرح کا وائلنس خواتین پہ کیا جاتا ہے. لیکن انفارچونیٹ سچویشن یہ ہے کہ بہت سی خواتین دے آر ڈوئنگ ونڈرز ان دیئر پروفیشنل لائف, اسٹل دے ڈونٹ نو کہ ان پہ وائلنس کیا جا رہا ہے, اسٹل ان کو ان کی جائیداد کا جو حق ہے وہ نہیں دیا جا رہا, اسٹل ان کو جو ان کی ڈومیسٹک لائف ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے, کوالٹی لائف نہیں ہے, کہیں نہ کہیں ان کو مینٹلی ٹارچر کیا جا رہا ہے. تو جب خواتین رپورٹ کرتی ہیں ایسے ایشوز تو سب سے پہلے تو ان کو ریزنٹمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے اپنی فیملی سے. آفس میں اگر کوئی بات ایسی جو آپ رپورٹ کر دیتے ہیں تو سب سے زیادہ ایشو یہ ہوتا ہے ثبوت کوئی نہیں ہے, مینٹل ٹارچر کا آپ کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے, تو پھر آپ اس کو کیسے کرنا چاہیے, کیا دیکھتی ہیں؟ جی, جیسے آپ نے اپنے بات کے آغاز میں کہا تھا کہ پوری دنیا میں جو انسانی حقوق ہیں اس پہ کام ہوتا ہے, پاکستان میں بھی ہوتا ہے, اور پوری دنیا میں جیسے انٹرنیشنل یہ جو ڈے اگینسٹ ایلیمینیشن آف وائلنس منایا جاتا ہے. بالکل. تو میرا تو یہ خیال ہے کہ پاکستان کے کانٹیکسٹ کو بھی دیکھیں, سچویشن کو بھی دیکھیں, جہاں پہ کمپیریٹیولی ہمارے ایجوکیشن کے, شعور کے, آگاہی کے, اویئرنیس کے انڈیکیٹرز جو ہیں, یا پھر جو باقی وائلنس کے حوالے سے کیسز دیکھیں تو وہ ذرا سچویشن ابھی ہم نے بہتری کی طرف مزید جانا ہے. تو اس حوالے سے بالکل میں آپ کی بات سے 100% اتفاق کرتی ہوں کہ بہت سے لوگوں کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ وہ ایک ایسی جیسے وائلنس کا شکار ہو رہے ہیں اور اس سے ان کی زندگی میں برے اثرات ہیں. اس کے لیے ہم سب پہ کام ہو بھی رہا ہے, لیکن مزید کام کرنے کی ضرورت ہے. سب سے زیادہ جو کام کرنے کی ضرورت ہے وہ سوچ کی تبدیلی پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. جب تک آپ سوچ کی تبدیلی اس سوسائٹی میں نہیں لائیں گے, شعور نہیں آئے گا, لوگوں کو رائٹ اینڈ رانگ کا نہیں پتہ چلے گا, تو تبدیلی نہیں آئے گی. اور دوسری جو امپورٹنٹ بات کرنا چاہتی ہوں, جیسے میں خود چیئر پرسن تھی, فارمر چیئر پرسن نیشنل کمیشن دا رائٹس آف چائلڈ, اگر آپ نے تبدیلی لانی ہے افراد میں, انسان میں, تو بچہ انسان جب ایک ایڈولسنٹ اور چائلڈ ہوتا ہے, آپ نے اس وقت اس کے اندر وہ چیزیں پیدا کرنی ہیں. آپ باہر دیکھیں, میں ایک بڑی خوبصورت ایک زمانے میں ویڈیو دیکھ رہی تھی, شاید شری لنکا کی تھی, کہ جب بچے اسکول جاتے ہیں تو صبح صبح ان کی ڈرل ہوتی ہے, تو ڈرل میں ان کو جینڈر سینسٹائزیشن کے لیسنز دیے جاتے ہیں کہ میں اپنے ساتھ ساتھ اپنی جو فیمیل جو میری کلاس فیلوز ہیں, جو باقی ارد گرد میرے فیمیلز ہیں, ان کو بھی میں سپورٹ کروں گا, ان کو بھی میں پروٹیکٹ کروں گا. پھر گھر کی سطح پہ جو والدین ہیں, پرٹیکولرلی مدر جو کہ فیمیل ہے, اس نے یہ سینس اپنی بچے دونوں میں لانا ہے کہ دونوں ان ٹرمز آف ان کے جو حقوق ہیں, ان کے جو رائٹس ہیں وہ برابر ہیں, تو ایک دوسرے کا احترام کرنا ہے. تو جب یہ چیزیں ہمارے ایجوکیشن کا حصہ ہو جائیں گی, ہمارے کریکولمز کا حصہ ہو جائیں گی, ہماری تربیت کا حصہ ہو جائیں گی, ہمارے اوورآل جو سسٹمز ہیں سسٹمز کا حصہ ہو جائیں گی, جیسے آپ نے ابھی بات کی بڑی خوبصورت کہ ہمارے ہاں جینڈر پہ پالیسیز ہونی چاہیے تاکہ جو ویمن ہیں ان کو بھی آگے چل کے جب انہوں نے اگر جابز لینی ہے تو ان کو اس حوالے میں سپورٹ ہو. اگر ہراسمنٹ ہے تو ہراسمنٹ کی جو اوورآل سسٹمز اتنے کنڈیوسیو ہوں کہ جتنے بھی بچیاں ہیں جو ینگ بچیاں پروفیشنز میں آنا چاہتی ہیں یا خواتین ہیں, وہ بالکل ایک سٹریس فری انوائرمنٹ میں اپنے آپ کو کام کرنے کے لیے وہ سمجھیں کہ یہاں پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور اگر کوئی ایسا مسئلہ ہوگا تو سسٹم موجود ہے جس میں وہ اس میں آگے اس پہ سپورٹ لے سکتی ہیں, کمپلین کر سکتی ہیں. تو اس کام کے لیے یہ جو آج آپ نے اتنا خوبصورت سما اور اتنا خوبصورت پروگرام کر رہے ہیں, یہ اسی سلسلے کی یہ کڑی ہے کہ یہ باتیں ہم عام لوگوں تک پہنچائیں, ان تک یہ پیغام پہنچائیں کہ آپ ایک انسان ہیں, اشرف المخلوقات ہیں, آپ کا ایک حق ہے اور آپ نے اس حق کا استعمال کرنا ہے.
اور اس چیزوں میں جتنا زیادہ میڈیا ایک رول پلے کر سکتا ہے اس سے زیادہ اور کوئی پلے نہیں کر افشاں سکتا. صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی خوبصورت ایک بات ہے کہ بچوں کو اگر آپ سٹارٹ سے ہی بتانا شروع کرتے ہیں, سمجھانا شروع کرتے ہیں, تو وہ نہ صرف فالو کرتے ہیں بلکہ وہ سمجھتے ہیں اور پھر وہ خود سے بھی کنسیو کرتے ہیں. ان کی آبزرویشن اچھی ہوتی ہے, پریکٹیکل اچھا ہوتا ہے. لیکن ہمارے ہاں جو سب سے بڑی ایک رکاوٹ ہے, لڑکیوں کو یہ بتایا جاتا ہے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی کہ اگر سب سے بڑی بیٹی ہے تو اس کو یہ کہ میرا بیٹا ہے, اس کو کہیں نہ کہیں اس کے لاشعور میں یہ چیز بھری جاتی ہے کہ اگر بیٹا ہے تو وہ سٹرونگ ہے, بیٹی ہے تو وہ سٹرونگ نہیں ہے. اس طرح کے رویوں کو تبدیل کرنے کے لیے جہاں آپ نے کہا کہ بچوں کو اگر سکھانا ہے تو پیرنٹنگ کے حوالے سے بھی تو کچھ نہ کچھ کام کرنے کی ضرورت ہے. پیرنٹنگ ایک اگنورڈ ایریا ہے پاکستان میں. میں شاید کتنے عرصے سے یہ, اب تو کتنا عرصہ ہو گیا, میں سب سے زیادہ جب بات کرتی ہوں تبدیلی کے حوالے سے معاشرے میں جو مسائل ہیں تو میرا فوراً اونس جو ہے وہ پیرنٹس ہی کی طرف جاتا ہے. اور ہم سب کو پتہ ہے کہ جو ارلی چائلڈہڈ ڈیولپمنٹ کی یہ تھیوری بتاتی ہے کہ ایک 0 سے 8 سال تک جتنا آپ اپنے بچے پہ انویسٹ کریں گے اتنا ہی اس بچے کو اچھا انسان بنائیں گے. تو پیرنٹنگ ایک بہت بڑا اسپیکٹ ہے. اور سوسائٹی میں جو آپ نے بات کی بچے اور بچی میں فرق کرنا, میں خود اس کا وکٹم بنی. میری اپنی 2 بیٹیاں تھیں اور جب میری پہلی بیٹی ہوئی تو ہاسپٹل میں بجائے مبارک دینے کے افسوس کیا گیا. دوسری بیٹی ہوئی کہ اچھا پہلے کیا ہے, پہلے بیٹی ہے, اچھا دوسری ہے, پھر افسوس کیا گیا. یہ بہت پرانی بات ہے, میری بیٹیاں بڑی ہو گئی ہیں, لیکن یہ رویے ہیں سوسائٹی میں اور گھروں میں بھی ہیں. اور ہم اس وقت اسلام آباد, لاہور, بڑے شہروں کی بات نہیں کر رہے, ہم پاکستان کے تمام جو پیریفری ہے, جو دور دراز کے دیہات ہیں, ہم ان کی بات کر رہے ہیں. اور اس وقت میں آپ کے ٹی وی کے ساتھ سے یہ بھی بات کرنا چاہوں گی کہ ہمارے ملک میں جیسے اللہ نے ہمارے مذہب میں بہت خوبصورتیاں رکھی ہیں, لیکن ہم اپنے مذہب کو چھوڑ کے جو ایک ہارمفل سوشل پریکٹسز ہیں ہم ان کو پکڑ لیتے ہیں اور وہ اتنی اسٹرانگ ہے کہ وہ قانون سے بھی زیادہ اوپر سپر سیڈ کر جاتی ہیں. گاؤں دیہات میں آپ دیکھیں تو وہاں پہ ایک اگر تھانے میں ایک کیس جائے گا تو اس لا سے زیادہ وہ وہاں کی جو روایت ہے اس کو فالو کیا جائے گا. تو یہ ہمیں اس کے اوپر بہت زیادہ وہی بار بار بات یہ کہ لوگ جو بھی میڈیم سنتے ہیں, ٹی وی سنتے ہیں, ریڈیو سنتے ہیں, اخبار سنتے ہیں, مسجدوں میں ہمارے جو ریلیجیس لیڈرز ہیں ان کو ایز این انفلوئنسر یوز کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اب وہ وقت آ گیا ہے, بلکہ وقت تو بہت پہلے ہی آ گیا تھا کہ اب ہمیں تھوڑا سا فاسٹ گیئر لگانے کی ضرورت ہے. خوش قسمتی سے چاہے کوئی غریب ہے چاہے امیر ہے, موبائل ٹیکنالوجی ہر ایک کے پاس ہے, مختلف طرح سے ٹی وی سب لوگ سنتے ہیں, تو ہمیں شاید زیادہ سے زیادہ اپنے میڈیا کو یوز کر کے ایشو بیسڈ پروگرامز جو ہیں اس طرح کے ایشوز کو ہمیں ایڈریس کرنا ہے. اور لوگ سنتے ہیں, سینگ از بلیونگ, رول ماڈلنگ لے کے آئیں, ایسی خواتین آگے لے کے آئیں, ایسے پیرنٹس آگے لے کے آئیں جن کو لوگ دیکھیں فالو کریں. ایسی خواتین ہیں, ایسی خواتین ہیں, اور ان کو جو ہے ہمیں آگے لے کے آنے نام لینا شروع کریں تو شاید اس کے لیے بھی ہمیں پورا الگ سے ایک پروگرام, اگر ہم ان کا صرف نام اور ان کا جو کارنامہ ہے وہ بتا سکیں اپنے ناظرین کو. ایسا ہی. اچھا میں سفشاں آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی, یہ جو 16 ڈیز آف ایکٹیویزم ہے اس کا بیسکلی تھیم خواتین کے خلاف جو تشدد ہوتا ہے اس کی روک تھام ہے. اس کے لیے اگر ہم خواتین کی بات کریں, ٹرانس وومن کی بات کریں, تو اس میں آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کتنا انکلوڈ ہے, کہ کتنا ضروری ہے انکلوڈ کرنا کہ جب ہم خواتین کے خلاف تشدد کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ٹرانس وومن کے حوالے سے بھی بات کرنا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں یہ ڈیز ہی اسی لیے منائے جاتے ہیں, ویسے تو اب اقوام متحدہ اس کو بڑے پرو ایکٹیولی مناتی ہے, لیکن یہ اقوام متحدہ سے پہلے ہی یہ انٹرنیشنل ڈیز ہونا شروع ہو گئے. تو جن ممالک نے یو این کے جو چارٹرز ہیں ان کو سائن کیا ہوا یا ریٹیفائی کیا ہوا ہے, پھر وہ اپنے ملک میں بھی ان تمام چیزوں کا باقاعدہ اطلاق کرتے ہیں. تو 16 ڈیز آف ایکٹیویزم 25 نومبر کے ساتھ ہی شروع ہو جاتا ہے. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ملک میں تمام سطح پہ ایسے ایکٹیویٹیز کیے جائیں, ایسے سیمینارز کیے جائیں, اس طرح کے تمام انٹرونشنز کی جائیں کہ خواتین کے حقوق جو ہے تھوڑا اجاگر ہوں, پروموٹ ہوں, ان پہ فوکس آئے. ہم کیا کر چکے ہیں, ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے, ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں بحیثیت انسان, بحیثیت خواتین یا حکومت. اور خاص کر جو اس کے اوپر فوکس کیا جاتا ہے کہ گیپس کہاں کہاں موجود ہیں, چاہے وہ پالیسی اور پریکٹس کے گیپس ہیں یا کسی اور انٹرونشن کے ہیں, یا پھر ہم نے اس ترقی کے دھارے میں کسی کو پیچھے تو نہیں چھوڑ دیا, بچیوں کو, ٹرانسجنڈر کو, خواتین کو, کیونکہ ہمیں ایک انکلوزیو اپروچ کے ساتھ چلنا پڑے گا. اور تبھی ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہم نے اپنے ملک میں اپنی عوام کو, اپنے لوگوں کو آگے اس میں سے نکال کے دلدل سے مزید ترقی کی راہ پہ لانا ہے. تو ڈیفینیٹلی ٹرانسجنڈر ہمیں اپنے ساتھ ان سب کو لے کے چلنا ہے, یہ سوسائٹی کا حصہ ہیں. اور یہ بھی ہمارا ایک تھوڑا سا مجھے لگتا ہے کہ اس میں جو سوچ ہے اس کو اور زیادہ سینسٹیو ہونے کی ضرورت ہے ٹورڈز دیم. بالکل, بہت اچھی آپ نے بات کی ایٹ دا اینڈ کہ ہماری سوچ کو
जो है हमें इसको ग्रूम करने की ज़रूरत है, सेंसिटिव होने की ज़रूरत है, एक साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया मिस अफशा आपके कीमती वक्त का, आपने इस जो इम्पोर्टेंट इशू है इसको रेज़ किया, इस पर बात की, बहुत और शुक्रिया। मानूर, तरक्की के बारे में तो ये कहा जाता है कि तरक्की तो वही होती है जिसमें आप सबको मिलकर एक साथ लेकर चलें। अगर आप बहुत सारे लोगों में अकेले अगर आप तरक्की कर रहे हैं तो उसको तरक्की तो नहीं कहेंगे, वो तो रेस होगी। आप अगर डिस्टिंक्शन चाहते हैं तो उसमें सबको मिलजुल कर, जैसे कि हमारा भी बुनियादी तौर पर जो मकसद है, इंसान एक दूसरे इंसान की मदद करता है, तो फिर अल्लाह ताला ने इस हवाले से वादा भी किया है कि इंसान अगर इस फर्श पर, इस ज़मीन पर दूसरे इंसानों पर मेहरबानी करेगा तो अल्लाह अर्श बरी पर उन पर मेहरबानी फरमाएगा। बिल्कुल जनाब, जिस तरह मिलकर चलने के हवाले से हम बात करें तो अभी हम देख रहे हैं जैसे ही 8 फरवरी इलेक्शन की तारीख अनाउंस हुई है, बहुत सी सियासी जमातें आपस में मिलकर चलने की कोशिश कर रही हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून खास तौर पर मिलकर चल रही है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने मरी में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब किया और हम देख रहे हैं कि बलूचिस्तान से डिफरेंट पार्टी रहनुमाओं ने शमूलियत इख्तियार की। फिर कल MQM के कुछ रहनुमाओं ने जो है उनसे बातचीत की और उनकी क़यादत पर जो एतमाद का इजहार किया। और आज अगर हम बात करें, आज की भी हम करंट सिचुएशन के हवाले से बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून के जो हम देखते हैं कायद है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, वो ज़्यादातर जो है वो सियासी तोड़जोड़ में शरीक है। और अगर हम पीपल्स पार्टी के हवाले से बात करें तो पीपल्स पार्टी की भी हम आपको अपडेट्स दे रहे हैं, थोड़ा सा सेफ प्ले कर रहे हैं। कल आसिफ अली जरदारी ने बड़ी ख़ास एक बात की इंटरव्यू में और उनका कहना ये था कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो बहुत अच्छा जो है वो स्पीकर भी है, बहुत अच्छे आइडियाज़ लेकर आगे चल रहा है, लेकिन एक्सपीरियंस्ड मैं ही हूँ और टिकट्स मैं ही देता हूँ और हर चीज़ का जो मास्टरमाइंड है वो मैं भी हूँ। लेकिन एक और चीज़ उन्होंने ये भी वाजे किया अपने इंटरव्यू में, उनका ये कहना था कि बिलावल भुट्टो जरदारी नए आइडियाज़ के साथ आ रहे हैं। तो जब हम नए आइडियाज़ के बारे में रिजवान बात करते हैं तो माइंड में हमारे जो होते हैं ना, कुछ नया होगा, यूथ के लिए होगा। तो इट वाज एक ये इशारा भी था कि वो यूथ के लिए नए आइडियाज सियासी एक्टिविटीज में ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि आपको दोनों तरफ चलना होता है, इन एंड आउट देखने होते हैं। बिलाल डार साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, स्टूडियोज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं। बिलाल भाई अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सर, बयानबाजी, सियासी बयानबाजी एक तरफ से आप कहते हैं कि ज़रा सख्त बयान आ जाए, फिर उसी पार्टी में से किसी दूसरे रहनुमा का और उससे बड़े कद के रहनुमा का बयान आ जाता है कि नहीं, ये बयानबाजी तो एक तरफ अलग से सिलसिला है। असल में जमहूरियत इसी का नाम है कि हमें मिलकर आगे चलना है, कुछ हमारी माने कुछ अपनी मनवाएं। आसिफ अली जरदारी का कल का इंटरव्यू और उससे कबल मोहम्मद नवाज शरीफ की मरी में वर्कर्स कन्वेंशन में वर्कर्स से जो गुफ्तगू थी, इस सियासी एक्टिविटी को आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, ये जाहिर बात है, जब सियासत के कुछ मराहिल हैं, ख़ास तौर पे जब आप इलेक्शन के फेज़ में दाखिल हो रहे होते हैं तो उस वक़्त वो जो आपका एक प्यार मोहब्बत वाला पीरियड होता है ना, वो ख़त्म हो जाता है। बिल्कुल, क्योंकि आपको अपने अपने वोटर को, अपने सपोर्टर को चार्ज करना होता है, उसको एक्टिव करना होता है। और जब तक आप ऐसे बयानबाजियाँ नहीं करेंगे तब तक वो बाहर नहीं निकलेगा, वो एक ज़िदबाजी में नहीं आएगा, वो अपनी पार्टी को जिताने के लिए अपने सर धड़ की बाजी नहीं लगाएगा। तो इसलिए इलेक्शन का मौका है, इसलिए अब आपने देखा जब PDM थी या उससे पहले भी बड़ा प्यार मोहब्बत शक्कर की तरह आपस में थे, वो मिक्स हुए थे। लेकिन अब चूँकि इलेक्शन आ गया है तो अब वो चीज़ें गर्म हो रही हैं। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जिस तरह मरी में गए हैं, वो वैसे भी मरी में रहते हैं, उनको वहाँ का वेदर पसंद है, उनका घर भी है। लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब मेरी इतलात के मुताबिक मरी से इलेक्शन लड़ेंगे। अच्छा। और वो क्योंकि शाहिद खान अब्बासी साहब का जो कुछ अरसे से उनके जो बयानात हैं, वो उनकी पार्टी की जो मरकज़ी लीडरशिप है वो उसे पसंद नहीं कर रही। तो उस वजह से मियां नवाज शरीफ साहब उस हल्के को खाली भी नहीं छोड़ना चाहते। तो कभी इम्कान यही है, जैसे कि शाहिद खान अब्बासी साहब खुद भी कह चुकी हैं कि अगर वो इलेक्शन लड़ेंगे तो नून लीग के टिकट से ही लड़ेंगे, वरना नहीं लड़ेंगे। और अभी तक जो उनके बयानात आ रहे हैं उनसे यही सोचा जा रहा है या समझा जा रहा है कि शायद वो इस दफ़ा इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। ज़्यादातर इम्कानात ऐसे ही हैं। तो इसलिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब कल पहुंच गए हैं वहाँ पे, उन्होंने बाकायदा अपनी इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ कर दिया। और एक वायरल हुई है वीडियो जो आपने देखी होगी, जिसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब खुद ड्राइव कर रहे हैं और मरियम नवाज साहब उनके साथ बैठे मरी के और मियां साहब मरी के बारे में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बता रहे हैं कि ये वो जगह है जहाँ मैं 1994 में आया था, फलां साल में हम आए थे, 88 में आए थे और ये जगह बड़ी अच्छी थी, बड़ा पसंद आई। तो ये एक यकीनन उनको मरी पसंद भी है, लेकिन मरी के लोगों में वो मोहब्बत भी उजागर हो रही है ज़्यादा। तो ये कैंपेन है, सोशल मीडिया कैंपेन, और बड़ी अच्छी स्ट्रेटेजी है। अच्छा, जैसे स्ट्रेटेजी के हवाले से बात करें, सोशल मीडिया कैंपेन, हमने देखा कि पिछले कुछ अरसे में सोशल मीडिया कैंपेन का रुझान बहुत बढ़ गया। जो पॉलिटिकल पार्टीज थी उनका मेन फोकस सोशल मीडिया रहा। सोशल मीडिया के हवाले से बात करें, रेगुलेटेड भी नहीं है,
جیسے آپ کھل کے کھیلنا چاہتے ہیں, جیسے آپ کارڈز پلے کرنا چاہتے ہیں آپ کرتے ہیں. اب ایسی سچویشن میں جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ جیسے ہی میاں محمد نواز شریف واپس آئے اس کی تھوڑی سی مقبولیت میں اضافہ بھی ہوا, پھر جو آپس میں کلیبریشنز چل رہی ہیں, مختلف پارٹیز کے رہنماؤں نے شمولیت بھی اختیار کی, اعتماد کا اظہار بھی کیا. اب ایسے میں آپ پیپلز پارٹی کو کہاں پہ دیکھ رہے ہیں؟ ان کی سوشل میڈیا کیمپین کو, ان کی پراپر جو فزیکل کیمپین ہے, اور پنجاب میں خاص طور پہ دیکھا جائے جہاں پہ مسلم لیگ نون کا پلڑا بھاری ہے, تو آپ کو پیپلز پارٹی کی کہاں پہ لگتی ہے پوزیشن؟ پیپلز پارٹی مجھے محدود ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, پہلے سے بھی زیادہ محدود ہوتی ہوئی. پنجاب میں وہ پہلے بھی نہیں تھے, ابھی بھی نہیں ہیں, اور پنجاب میں ان کی ایک آس امید تھی کہ عمران خان ان کی گرفتاری کے بعد یہ پیپلز پارٹی کی امید تھی کہ, اور ان کا ٹارگٹ بھی تھا کہ اب یقیناً ان کے لوگ جو مختلف پارٹیوں سے, خاص طور پہ پیپلز پارٹی سے پی ٹی آئی میں جانے والے, اب واپس اپنے گھر کو واپس آئیں گے. ٹھیک ہے. تو وہ اسی لیے آصف علی زرداری صاحب نے, آپ کو یاد ہوگا, ایک بیان بھی دیا تھا کہ جی میں, وہ بلکہ لاہور آ کے بیٹھ گئے تھے اور انہوں نے یہاں تک بھی, پھر آگے بہت سخت بیانات بھی آئے, لیکن جو لاہور آ کے بیٹھے تو لیکن ان کے پاس پی ٹی آئی سے ٹوٹ کے آنے والوں میں سے کوئی بھی نہیں آیا. اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ جو نئی پارٹی بن گئی ہے پنجاب کے اندر, تحریک استحکام پاکستان پارٹی, سوری, تو اس پارٹی کے اندر وہ لوگ سارے چلے گئے کیونکہ ان کو سوٹ وہی کرتی ہے. اب وہ واپس جاتے ہیں تو ان کو پی ٹی آئی. بلال صاحب, ہم دیکھ رہے ہیں پہلے پیپلز پارٹی ساؤتھ میں بھی, تو ساؤتھ پنجاب کی اگر بات کریں تو وہاں پہ بھی ایک اسٹرانگ ووٹر تھا موجود, ووٹر بینک موجود تھا ان کا. گیلانی خاندان کی بات کریں, انہوں نے لاسٹ جو ضمنی الیکشنز ہوئے ہیں اس میں کم بیک بھی کیا ہے کچھ کسی حد تک, لیکن ابھی بھی وہ اتنی سچویشن نہیں ہے. بلکہ میں نے ایک لفظ کہا تھا جملہ کہ وہ پہلے سے زیادہ محدود ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. تو وہ اس طرح سے محدود ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے کہ سندھ کے اندر ایک بڑا زبردست قسم کا مسلم لیگ نواز اتحاد بنانے جا رہی ہے, جس میں مسلم لیگ نواز, ایم کیو ایم, جی ڈی اے, یہ ساری پارٹیاں اور کچھ اور چھوٹی پارٹیاں, ایون کہ جے یو آئی کے ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہ بھی اس میں شامل ہوگی. تو آپ ذرا یہ سوچیں کہ اگر ایم کیو ایم کا جو انفلوئنس ہے کراچی سے ہٹ کے وہ حیدرآباد سکھر تک ہے, یہ الگ بات ہے کہ وہاں تھوڑا سا وہ ڈاؤن ہو جاتے ہیں, لیکن وہ اس پوزیشن میں ہوتے ہیں کہ اگر ان کو کوئی اور کسی پارٹی کی سپورٹ مل جائے, یہ ایک مشترکہ امیدوار کھڑا ہو جائے, تو کراچی سے سکھر تک, حیدرآباد سکھر, یہ تو وہ کافی بڑا رزلٹ دیں گے. اور پھر جو بشیر میمن صاحب اس وقت مسلم لیگ نواز کے, انہوں نے پریزیڈنٹ ان کو بنایا گیا میاں نواز شریف کی طرف سے. بشیر میمن صاحب خود ایک بہت بڑے وہاں کہ سندھ کے اندر ایک جو پولیٹکس ہے وہ ہے وڈیرا ازم کی, مضبوط جاگیردار ہوگا, مضبوط ہوگا تو وہ لڑے گا. تو اس بشیر میمن صاحب خود وہاں کے بڑے ایک مضبوط فیملی سے ہیں, ان کا بڑا اچھا قبیلہ ہے. اچھا بلال صاحب, یہ بڑا چینج ہوتی دکھائی دیتی ہے. رانا ثناء اللہ نے اپنے انٹرویو میں کہا تھا کہ ہم 125 سیٹیں قومی اسمبلی کی صرف پنجاب سے نکال لیں گے اور کلین سویپ کریں گے. پھر اس کے بعد کل آصف علی زرداری صاحب نے کہا کہ 172 کی سادہ اکثریت کسی پارٹی کو نہیں ملے گی. دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم الیکشنز میں الیکشن کمیشن کی جانب سے شفاف انتخابات کروائے جائیں گے, ان کو یقین ہے. لیکن ساتھ ساتھ جو پارٹیز, جیسے مہنور نے کہا تھا کہ پارٹیز ایک دوسرے کے ساتھ کلیبریٹ کر رہی ہیں, اتفاق ہوا ایم کیو ایم اور مسلم لیگ نون کا, پھر جے یو آئی مسلم لیگ نون کا اتفاق ہے, پیپلز پارٹی اور اے این پی ہم دیکھتے ہیں خیبر پختونخوا میں ہمیشہ اکٹھے ہی چلے ہیں, بہت کم اختلافات سامنے آتے ہیں. بلوچستان کی وہاں پر جو سیاسی صورتحال ہوتی ہے اس کو پریڈکٹ کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے, وہ ہوا کا رخ چلتا ہے تو اس حوالے سے کچھ چیزیں ہوتی ہیں. اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ ایک طرف وہ اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں الیکشن کمیشن پہ بھی, ووٹوں کے حوالے سے بھی کہ کس کو کتنی سیٹ ملیں گی اس حوالے سے بھی ان کو کانفیڈنس ہے, لیکن ساتھ ساتھ وہ لیول پلینگ فیلڈ پر اعتراض بھی کر رہے ہیں. اصل میں لیول پلینگ فیلڈ اسی لیے ہو رہی ہے کہ وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ٹوٹیں گے وہ واپس اپنے گھر پیپلز پارٹی میں آئیں گے, وہ وہاں نہیں آئے. ان کا کچھ اس حوالے سے اعتراضات ہیں, وہ نہیں. دیکھیں بات سمپل سی دکھائی دے رہی ہے, انہیں بھی نظر آ گیا ہے, اور آپ اور ہم بیٹھے ہیں ایون کہ جا کے آپ پبلک سے پوچھیں تو وہ ان سے جب پوچھا جائے گا کہ نیکسٹ پرائم منسٹر اس ملک میں کون آنے والا ہے, یہ کون سی پارٹی جیتنے والی ہے, تو اب آج سب کو دیوار پہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے کہ اگلی پارٹی ان الیکشنز میں آج تک کی ڈیٹ میں مسلم لیگ نواز نظر آ رہی ہے کہ وہ مسلم لیگ نواز ایک وننگ پارٹی ہوگی, اور میاں محمد نواز شریف اس کے ایکسپیکٹڈ ہیں پرائم منسٹر ہوں گے. تو اب یہ جب یہ ہوا چینج ہو چکی ہوتی ہے تو وہ پھر ساتھ میں گلے شکوے تھوڑا پریشر بلڈ کرنے کے لیے ہوتی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ میٹنگ ہوئی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی, کے پی کے والوں کی, وہ کیا تھی وہ, اور مولانا فضل الرحمان تو بڑے ایک دوسرے کے بڑے خلاف ہارڈ لائنر رہے. تو وہ کیوں ملے؟ اس لیے ملے کہ مولانا صاحب بھی
थोड़ा सा प्रेशर नून लीग पे बिल्ड करना चाहते हैं कि मुझे भी सीट एडजस्टमेंट में कुछ ना कुछ जगहों पे हिस्सा दें, सही। ताकि ये तो मैं चलता भी रहेगा अब सिलसिला जरदारी इंशाल्लाह। साहब की भी यही कोशिश है कि मुझे भी आप कम से कम सिंध की तक मुझे ना छेड़ा जाए, मुझे सिंध तक रहने दें, और मुझे फेडरल में और ये पंजाब में कुछ और कुछ केपी में और कुछ बलोचिस्तान में थोड़ा थोड़ा हिस्सा दे दें, ताकि वो चीज़ें मेरी भी कुछ इस लेवल पे आ जाएं। लेकिन मैं मेरी एक सोच है, मेरा अपना एक तज्जिया है, मेरी अपनी ऑब्जर्वेशंस हैं, गलत हो सकती हैं, आप भी उस पर इख्तिलाफ राय कर सकते हैं। मेरे ख्याल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आइंदा हुकूमत के अंदर अपोजिशन का रोल प्ले करेगी। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया बिलाल डार साहब, आपके कीमती वक्त का पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल इंतखाबी मुहिम के हवाले से बात कर रहे थे। और मेरा ख्याल है रिजवान के पास कोई गुड न्यूज़ है रिजवान? गुड न्यूज़ तो अब देखिए माशाल्लाह, अगर हम बात करें तो एक तवील अरसा हम इंतज़ार में रहे गुड न्यूज़ की, लेकिन फिर उसके बाद गुड न्यूज़ जब आती हैं तो वो इस तरह से आती हैं कि दिल भी खुश होता है, इत्मीनान भी बढ़ता है और एतबार भी बढ़ता है। तो इस हवाले से हम आपको बताते रहेंगे। फिलहाल तो कुछ बात कर रहे थे रेस की, जो सियासी रेस है उसकी बात कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर बात करेंगे आपको पाकिस्तान में स्टॉक एक्सचेंज हर रोज़ एक नया रिकॉर्ड बना रहा है और 100 इंडेक्स 59,000 की नफ्सियाती हद को अबूर कर गया। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा हुआ है कि गुज़िश्ता रोज़ हमने 58,000 की नफ्सियाती हद अबूर करते हुए देखी, आज 59,000 की नफ्सियाती हद को अबूर किया। और आज कारोबार के पहले एक घंटे में, चूँकि आखिरी हफ्ते का आखिरी दिन है और ये कारोबारी दिन है और इसके पहले एक घंटे में 9 बजे कारोबार का आगाज़ हुआ, तो 500 से ज़्यादा पॉइंट्स का इजाफा देखने में आ रहा है। ज़मीर अब्बास नकवी हमारे साथ मौजूद हैं कराची से। ज़मीर, बताइएगा, नॉर्मली फ्राइडेज़ को हम देखते हैं आखिरी वर्किंग डे पर कैपिटल जो प्रॉफिट टेकिंग होती है उसकी वजह से मार्केट थोड़ा सा डाउनवर्ड ट्रेंड कर रहा होता है, लेकिन पहला घंटा और 500 पॉइंट्स, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, अगर हम इस पूरे महीने की बात करें तो इस पूरे महीने में अब तक 7,000 पॉइंट्स बढ़ चुके हैं इंडेक्स में, और ये एक अनप्रेसिडेंटेड सिलसिला है कि इससे पहले कभी भी एक महीने के अंदर इतने ज़्यादा पॉइंट्स का इंक्रीज़ कभी भी नहीं हुआ पीएसएक्स में। और अगर हम सिर्फ इस केयर टेकर गवर्नमेंट की बात करें तो इस केयर टेकर गवर्नमेंट के आने के बाद अब तक इंडेक्स में तकरीबन 10,000 के करीब पॉइंट्स का इजाफा हो चुका है। तो ये काफ़ी ऐसा डिफरेंस है जिसका जो मेन रीज़न यही है कि इन्वेस्टर्स जो हैं वो इस मौजूदा हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं उन पर अपना भरपूर एतमाद का इजहार कर रहे हैं और इन्वेस्टमेंट जो है ज़्यादा से ज़्यादा कर रहे हैं। इस मार्केट में ना सिर्फ इस वक्त पॉइंट्स बढ़ते जा रहे हैं बल्कि उसका जो वॉल्यूम है, उसका जो हजम है वो भी बढ़ गया है। आप देखेंगे सिर्फ इस माह के अंदर जिसमें केयर टेकर गवर्नमेंट ने जब से टेक ओवर किया है तो उसके बाद आप देखें इंडेक्स में 1100,000 अरब का जो है वो इजाफा हुआ है वॉल्यूम के हिसाब से। तो बहुत बड़ा कैप है ये, और इसी सिलसिले को देखते हुए जो स्टॉक मार्केट है वो दुनिया में काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस देने वाली मार्केट्स में से एक है, और यही उम्मीद की जा रही है कि इसमें इसी तरीके से बढ़ोतरी देखी जाएगी, खास करके कि जब हमारी पॉलिसीज़ जो हैं, माशी पॉलिसीज़, वो एक कंसिस्टेंसी के साथ चल रही हैं, उसमें कोई उतार चढ़ाव नहीं है और आगे तक क्लैरिटी है कि आगे तक ये पॉलिसीज इसी तरीके से चलेंगी जिसकी वजह से काफ़ी बेनिफिट मिल रहा है। दूसरी तरफ अगर हम देखें कि जो गवर्नमेंट ने इन्वेस्टमेंट बढ़ाने के हवाले से जो इनिशिएटिव्स किए हैं, जैसे कि वन विंडो ऑपरेशन स्टार्ट किया ताकि जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनको हर चीज़ एक ही जगह पे अवेलेबल कर दी जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वो इन्वेस्टमेंट कर सके। ऐसे इकदाम ने भी हमारी माशी सरगर्मियों को बूस्ट किया है और उसका सारा इम्पैक्ट जो है हमें पीएसएक्स में देखने को मिल रहा है। डॉलर की कदर में भी अगर हम देखें तो उसमें कमी होती जा रही है। कल भी डॉलर में तकरीबन 40 पैसे की कमी हुई और अब डॉलर जो है 284 पे पहुंच चुका है। आपने हमें आगाह किया और इट वाज अ गुड न्यूज़ कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 100 इंडेक्स पे 59,000 की सतह अबूर कर चुका है और ये निगरान हुकूमत और अस्करी क़यादत की पॉलिसियों की बदौलत है। सो अब हम बात करते हैं अगर पाकिस्तान के नौजवानों के हवाले से, बिकॉज आज के प्रोग्राम में मुझे लग रहा है रिजवान हम सिर्फ जो है ना गुड न्यूज़ शेयर कर रहे हैं, और नौजवानों के हवाले से बात करें तो पाकिस्तान के नौजवान टैलेंटेड भी हैं, शऊर उजागर करने के लिए ऐसी एक्टिविटीज़ को मुनक्किद करवाते हैं ताकि लोगों में हेल्दी तरीके से किसी भी इशू के हवाले से शऊर उजागर किया जा सके। इनिशिएटिव लेते हैं ना, इनिशिएट करना होता है, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो कैपिटल में एक मैराथन हो रही है, कल होगी 25 नवंबर को। आज हम आपको आगाह कर रहे हैं, आप भी जरूर जाइएगा। इस हवाले से मजीद तफसीलात क्या हैं? बिल्कुल जनाब, करप्शन के खिलाफ आगाही मुहिम के तौर पर ये इस मैराथन का जो है इनेकाद किया जा रहा है। आप हमारी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, बड़ी हेल्दी एक्टिविटी है और कल होगी तो वीकेंड भी है। सो इस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में बिलाल एहसान और मुर्तज़ा ज़ैदी मौजूद है। आप दोनों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इस मैराथन के हवाले से, इसकी प्रिपरेशंस के हवाले से, इसके थीम के हवाले से कुछ बताना चाहेंगे? सो बेसिकली इट्स अ हाफ मैराथन। हाफ मैराथन का जो डिस्टेंस होता है इस 21 किलोमीटर्स। ठीक है। और इसका मकसद बेसिकली इस रेस को करवाने का मकसद है एक हेल्दी लाइफस्टाइल को प्रमोट करना।
اسلام آباد رننگ کلب ان کولیبوریشن وتھ نیب CDA اور ICT ہم یہ انیشیٹو لے رہے ہیں, اور مین مقصد ہے کہ ہیلدی لائف اسٹائل کو پروموٹ کرنا, مین آبجیکٹیو کو پروموٹ کرنا کہ رن اگینسٹ دا کرپشن, کہ آپ رننگ کے تھرو کرپشن کو ختم کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ کل 25 نومبر کو یہ ایونٹ ہوگا. یہ بیسیکلی ہماری ایک ریس سیریز چلتی آ رہی ہے, جس میں پہلے 5 کلومیٹر کا ڈسٹینس ہوا, پھر 10 کا ہوا, اور کل انشاءاللہ 21 کلومیٹر وچ از ہاف میراتھن جو اسلام آباد میں ہونے جا رہی ہیں, اینڈ وی آر ایکسپیکٹنگ اے لارج نمبر آف آڈینس. جی انشاءاللہ ہم کون کون پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے اس میراتھن میں, ہاف میراتھن میں؟ کوئی بھی پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے, لیکن 21 کلومیٹر از اے سیریس ڈسٹینس, اور کیونکہ اگر آپ کی پریپریشن نہیں ہے تو وی ڈونٹ ریکمینڈ کہ آپ اس اتنے بڑے ڈسٹینس کو ایک دم سے وہ کریں. اور اسلام آباد میں ہم لوگ پچھلے 3 سال سے ایکٹیویٹیز کرا رہے ہیں. ہمارے ساتھ بہت سارے دوست ہیں جو جڑے ہوئے ہیں, اور ہمارے ساتھ ویکلی 3 ایکٹیویٹیز میں ہمارے اسلام آباد رننگ کلب کا حصہ بنتے ہیں. سو کافی ایک بڑی تعداد ہے جو کہ ہمارے کلب کے تھرو ہماری ایکٹیویٹیز کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, تو ان کی پریپریشن تو ماشاءاللہ بہت اچھی ہے. لیکن اس پلیٹ فارم کو فراہم کرنے کا مقصد یہ تھا کہ دوسرے شہروں سے بھی, جہاں پہ ریسز کا آپ کو پتہ ہے پاکستان میں انعقاد نہیں ہوتا, کچھ بھی کوئی کسی قسم کے ایکسپریشنز جو ہیں وہ ایکسپریس کرنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ملتی. بالکل. تو مقصد یہ تھا, اب ہمارے پاس پشاور سے بھی لوگ آ رہے ہیں, سرگودا سے, سیالکوٹ سے, لاہور سے, کراچی میں ہمارے کچھ دوست ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ. انٹرنیشنل لوگ بھی ہیں کچھ؟ انٹرنیشنل نہیں ہے انفارچونیٹلی, لیکن انشاءاللہ امید ہے کہ اگلے سالوں میں ہم اس کو انٹرنیشنل میں. بٹ جو لوگ پاکستان میں باہر سے آئے ہوئے ہیں دے آر پارٹیسپیٹنگ ایز ویل. ٹھیک ہے. تو وہ ایک اچھی کمیونٹی ہماری اسلام آباد میں ڈیولپ ہو رہی ہے. ان دا لاسٹ 2 years وی ہیو سین کہ بہت زیادہ امپرومنٹ آئی ہے. بالکل. ایسے مرتضیٰ نے ایڈ کیا کہ جی 21 کلومیٹر ایک سیریس ڈسٹینس ہے, بٹ آنے کو کوئی بھی آ سکتا ہے. وہ واک بھی کر سکتے ہیں, وہ رننگ بھی کر سکتے ہیں, وہ کسی طریقے سے بھی کر سکتے ہیں. مین مقصد ہے کہ آپ ایک ہیلدی لائف اسٹائل کا حصہ بنیں اور اپنی زندگی میں چینج لائیں, اور جو بھی پرابلم ہے اس کو ایک ہیلدی وے میں ایکسپریس کیا جا سکے. ایبسلیوٹلی جی. دیکھیں عام زندگی میں آپ کے اسٹریسز بہت سارے ہیں, ڈپریشنز ہیں. آئی تھنک ہیلدی ایکٹیویٹی سے زیادہ بہتر کوئی کوئی آپشن ہے بھی نہیں, بجائے کہ آپ میڈیسنس پہ ریلائی کریں. اگر آپ ایک ہیلدی لائف اسٹائل پروموٹ کرتے ہیں, رننگ از اے ویری ایزی تھنگ. آپ بلال احسان اور مزدادی, ہمیں نیوز بریک کی طرف جانا ہے. انشاءاللہ کل یہ میراتھن ہوگی, تو منڈے کو اس میراتھن کے ونر کون ہوں گے, اور ایک دفعہ پھر ہمارے مہمان بھی ہوں گے, اور سیگمنٹ پر بھی بات کریں گے کہ کون جیتا ہے مختلف کیٹیگریز میں, کس نے کتنا دوڑا ہے, کس نے کتنی ہمت کا مظاہرہ کیا ہے. نیوز بریک کی طرف ہمیں جانا ہے. بالکل جناب. صبح پاکستان میں ایک بار پھر خوش آمدید. نیوز اپڈیٹ پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پاکستان کے ٹیلنٹ کے حوالے سے, پاکستانیوں کے حوالے سے. لیکن پاکستانی کہیں بھی ہوں, دنیا کے کسی بھی کونے پہ ہوں, وہ پاکستان کے لیے ہمدردی کا, محبت کا جذبہ لازمی رکھتے ہیں. آپ نے بھی نوٹس کیا ہوگا رضوان, جب ہم ایسے لوگوں سے ملتے ہیں جو کہ ہیں تو پاکستانی لیکن دنیا کے کسی بھی کونے پہ ہیں, تو ان کا دل پاکستان کے لیے دھڑکتا ہے. پاکستان سے باہر تو جا سکتے ہیں, لیکن ان کے اندر جو پاکستان موجود ہے اس کو پاکستان کو ان کے اندر سے نہیں نکالا جا سکتا. اور پھر جب باہر جاتے ہیں تو پے بیک کرنے کے لیے, ہم پہلے بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ جب ایک ملک آپ کو نام دیتا ہے, شناخت دیتا ہے آپ کو, آپ محنت کرتے ہیں, اپنی زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں, اور کہیں نہ کہیں آپ کو یہ گٹ فیلنگ ہوتی ہے کہ یہ سب کچھ آپ کی پہچان, اس کی وجہ آپ کا ملک ہے, آپ کا پاسپورٹ ہے, آپ کا شناختی کارڈ ہے. تو پھر اس ملک کی بہتری کے لیے, اس کے عوام کو پے بیک کرنے کے لیے بھی بہت ساری ایکٹیویٹیز کا آغاز کیا جاتا ہے. بالکل جناب. اور اگر ہم بات کریں اوورسیز پاکستانیوں کی, تو اوورسیز پاکستانی نہ صرف پاکستان کے لیے دل رکھتے ہیں, جو پاکستان میں مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, بلکہ پاکستان کی ثقافت کو بھی فروغ دے رہے ہیں, پاکستان کے جو کھیل ہیں ان کو بھی اپنی ایکٹیویٹیز کا حصہ بنا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر پاکستان میں ہم بات تو یہ کرتے ہیں نا, جو عیدیں یہاں پہ منائی جاتی ہیں, جو تہوار یہاں پہ منائے جاتے ہیں, ہمارے کلچر کو زندہ رکھنے میں ہمارے اوورسیز پاکستانی بھی کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں. اور وہ جب پاکستان سے باہر عید مناتے ہیں, پاکستان سے باہر 14 اگست مناتے ہیں, پاکستان سے باہر کوئی ایسا تہوار مناتے ہیں جو کہ پاکستان میں منایا جاتا ہے, تو اسی جوش و جذبے کے ساتھ, اسی انتھوزیزم کے ساتھ, اسی پیار کے ساتھ مناتے ہیں. تو یہ اگر کہا جائے کہ یو کے کی بات کر رہے ہیں, ہمارے مہمان آج یو کے سے ہیں, تو یو کے میں پاکستان کو کیسے وہ پاکستان پیش کر رہے ہیں, اور پاکستان بنا رکھا ہے وہاں پر انہوں نے. ہمارے ساتھ موجود ہیں راجہ محمد اشتیاق صاحب, آپ چیئرمین ہیں قائد اعظم ٹرسٹ برطانیہ کے, اور ان کے ساتھ موجود ہیں
हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर नवीद अंजुम बाजवा जो कि सदर है ब्रिटिश पाकिस्तान फोरम के। आप दोनों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मैं आपको याद करूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पाकिस्तान की कदर पाकिस्तान से बाहर होती है। ऐसे ही पाकिस्तान मेरी आन, मेरी शान, मेरे ईमान का हिस्सा है। पाकिस्तान इज़ माई मदरलैंड। ये गौर से सुने, पाकिस्तान इज़ माई मदरलैंड, बरतानिया इज़ माई होमलैंड। पाकिस्तान ने पैदा किया, बरतानिया ने परवरिश की, पाकिस्तान हमने बरतानिया में कमाया, पाकिस्तान में आया, हम वो पाकिस्तानी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की कदर 1 फुट पाकिस्तान के बॉर्डर से बाहर रखें तो आपको पता लगा पाकिस्तान क्या है। पाकिस्तान के अंदर रहने वाले लोगों को पाकिस्तान की कदर नहीं है, ना रिकग्नाइज करते। पाकिस्तान दुनिया की छठी बड़ी ताकत है, छठा बड़ा मुल्क है, लोगों को समझ नहीं है। मैं हमेशा ये कहता हूँ, कायदे आज़म ट्रस्ट यूके कहता है कि दुनिया को, ये बात गौर, दुनिया को पाकिस्तान की ज़रूरत है, पाकिस्तान को दुनिया की ज़रूरत नहीं है। कि पाकिस्तान ऐसी सिचुएटेड है, पाकिस्तान के साथ वो वसाइल, वो है चीज़ें जो दुनिया को चाहिए, और लोग हम पर डिपेंड करते हैं, ये लोगों को पता ही नहीं है। जो हमारे अरब ममालिक क्या है, जो और बरादरान मुल्क है, दिगर नन मुस्लिम, वो पाकिस्तान पर बहुत डिपेंड करते हैं कि पाकिस्तान उनका दिफा करे, पाकिस्तान माशी तौर पर उन्हें मजबूत करे। पाकिस्तान ने 3 मुल्कों को एयरलाइन दिया, आज बदकिस्मती से हम अपनी एयरलाइन से खो बैठे हैं, PIA से। सबसे बड़ा हमें ये नुकसान हुआ। वो भी इंशाल्लाह ठीक होगा राना साहब। और देखिए ना, अगर उतार चढ़ाव आता है तो उसमें अगर बड़े हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एनर्जीज का कुछ ना कुछ ऐसे मसाइल होते हैं, तो लेकिन उनको एड्रेस करना ये ज़रूरी है, मिलजुल कर करना ये ज़रा ज़रूरी है। तो प्रोफेसर साहब, पाकिस्तान ब्रिटिश फोरम UK के आप सदर भी हैं, तो बताइएगा कि एक तो जैसे उन्होंने फरमाया कि पाकिस्तान से बाहर जाके कदर आती है, नो डाउट जज्बा हुब्बुल वतनी, ये इंसान जब पैदा होता है तो अल्लाह ताला की तरफ से गॉड गिफ्टेड है, अपने वतन से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा भी है। तो बताइए, जब पाकिस्तान से बाहर, जैसे मानूर कह रही थी कि दिन मनाने के लिए एक तो गैदरिंग होती है, तमाम कम्युनिटी अगर किसी दूसरे मुल्क में, तो वहाँ पर इत्तेहाद भी होता है, मिलजुल कर भी रहते हैं। कैसे सेलिब्रेट करते हैं ईदैन को, साथ साथ कौमी दिनों को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम ग्रेटफुल टू द PTV एडमिनिस्ट्रेशन हु हैव इनवाइटेड मी टू say my words for Pakistan. ब्रिटिश पाकिस्तानी फोरम हर त्यौहार पाकिस्तान का इंडिपेंडेंटली हम मनाते हैं, और तकरीबन UK के अंदर हम 350 बंदा 400 बंदा हम जमा करते हैं किसी हाल के अंदर। अच्छा। फिर हम पाकिस्तान का तराना से शुरू करते हैं, और फिर मतलब 3-4 घंटे का हम प्रोग्राम करते हैं पाकिस्तान के ऊपर ना। हम क्योंकि वहाँ पे दियारे गैर में हम मौजूद हैं, तो हमें खुशियों के दिन बड़े कम नसीब होते हैं। हर बंदा अपनी मेहनत मजदूरी कर रहा है और काम कर रहा है ना, तो फिर हमें ये अपॉर्चुनिटी मिलती है कि हम गेट टुगेदर करते हैं और सेलिब्रेट करते हैं पाकिस्तान। ये 14 अगस्त हमने सेलिब्रेट किया, 25 दिसंबर को, 6 सितंबर को यौम दिफा मनाते हैं। तो सारे जितने भी त्यौहार हैं हम पाकिस्तान के वहाँ पे मनाते हैं, और जज्बा हुब्बुल वतनी से हम लोग सरशार हैं। ऐसा ही है, यानी पाकिस्तान में लोगों को पाकिस्तान की कदर नहीं है, जो कि पाकिस्तान से बाहर लोगों को कदर है। और हम हर रोज़ सुबह उठ के न्यूज़ चैनल पे बैठे होते हैं और हम सुन रहे होते हैं कि यार हमारे पाकिस्तान में क्या हो रहा है ना। बिल्कुल। तो वी आर टू मच कंसर्न्ड अबाउट आवर पाकिस्तान। तो हम यही चाहते हैं कि हमारा मुल्क जो है ये फ्लरिश करे, तरक्की करे, और दुनिया के जो ग्रेटेस्ट कंट्रीज़ हैं उनके अंदर हमारा मुल्क शामिल हो। बिल्कुल, आपने बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ के हवाले से बात की जो कि हम खुद भी नोटिस करते हैं। तो इस पर भी मैं आपसे जानना चाहूँगी इश्तियाक साहब के बहुत कंसर्न रहते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान के लिए, और बहुत अप टू डेट भी रहते हैं कि क्या हो रहा है। हमेशा न्यूज़ चैनल सुन रहे होते हैं, वाइल ड्राइविंग भी उन्होंने जो है ना वो या तो रेडियो पे सुन रहे होते हैं, या जो है वो ऑडियो ऑन की होती है मोबाइल की कि पाकिस्तान में हो क्या रहा है पॉलिटिकली भी और वैसे भी। अब अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान के कल्चर के हवाले से, विद इन पाकिस्तान हम बहुत से ऐसे इवेंट्स मुनक्किद करवाते हैं कि हम पाकिस्तान की सकाफत को फ़रोग दे सके। यहाँ से भी जो पाकिस्तानी गए हैं, UK में तो इट्स मिनी पाकिस्तान, वहाँ पे हमारा कुजीन बहुत ज़्यादा है, जेहलम का एरिया और ये जो कश्मीर का एरिया, वहाँ के बहुत से लोग हैं वहाँ पे। सकाफत को फ़रोग देने के लिए क्या करते हैं? जब दूर से एक दूसरे से मिलते हैं तो क्या इंग्लिश में बात करते हैं, जो अपनी ज़ुबान है उसमें बात करते हैं? पाकिस्तान के बाद सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी बर्मिंघम शहर में। अल्हम्दुलिल्लाह 350 मस्जिद है वहाँ पर, अब दरबारें भी बनना शुरू हो गई हैं, ये भी आपको बता दूँ। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम सियासी पार्टी और मजहबी पार्टियों के हेड क्वार्टर बर्मिंघम है, और सबसे ज़्यादा ज़ेर मुबादला चाहे अपना फ्लड आए,
یا زلزلہ ہے یا دیگر کوئی ایسی حادثہ ہو جائے پاکستان میں تو برمنگھم کے لوگ سپورٹ کرتے ہیں. ثقافت کی بات کی ہے, میرا تعلق بھی پٹھوار سے ہے اور ہمارے والد صاحب 1961 میں گئے تھے پیسے کمانے کے لیے. تو اب الحمدللہ ہم نے پیسے کما لیے, ہم سیٹل ہیں وہاں پر. ہم دیار خیر کہتے ہیں, لوگ کہتے ہیں اس کو دیار غیر, وہ دیار خیر, کچھ 50 سال مجھے ہو گئے, چوتھی نسل وہاں پر ہے. ہمارے یہاں پٹھوار کے شیر ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے گڑھا اور سار کے شیر, کبڈی ہے, بہت والی بال ہے. اب سب سے بڑی جو بات ہے یہ نیزہ بازی جو ہے نا پٹھوار کی ہے نا, یہ بہت بڑی ہے, بہت بڑی ثقافت ہے. نیزہ بازی 4 گھوڑے ایک دفعہ دوڑتے ہیں, آپ پتہ ہے یہاں پر ہی ہوتے ہیں. تو الحمدللہ برمنگھم اور دیگر شہروں میں یہ بھی ہمارے لوگوں نے, جو لوگ ریٹائر ہو گئے, جو لوگ ویل آف ہے نا, ان کے پاس اور کوئی نہیں ہے, وہ اپنی ثقافت کے بارے میں سوچتے ہیں یار یہ چیز ہماری رہ گئی تھی, یہ رہ گئی تھی. ہم اس ثقافت, اب نیزہ بازی ہر 3-4 مہینے کے بعد ہوتی ہے, اسپیشلی 14 اگست میں تو ایک بہت بڑا پروگرام ہوتا ہے برمنگھم کے اندر. ایسے اور دیگر جو ہمارے گلکار ہیں یہاں سے پاکستان سے جاتے ہیں, بڑے بڑے گلکار ہیں, وہاں جاتے ہیں, ان کے ہزاروں لوگ دیکھتے ہیں, شو دیکھتے ہیں. فنڈ ریزنگ کے لیے بھی جاتے ہیں. فنڈ ریزنگ یہ تو آپ ہر روز کہہ لیں, ہر ہفتہ کہہ لیں, فنڈ ریزنگ کے لیے ہر آدمی, ہر شخص کچھ نہ کچھ لے لیتے. سب سے زیادہ ہے یہاں تعلیمی اداروں میں اور ہاسپٹل میں جو فنڈ ریزنگ اور UK کے لوگوں کی ہے. اور آپ نے بولا وہاں جو ہماری مائیں بہنیں ہیں, جو اولڈ لیڈی ہیں, گھر میں ہوتی ہے, ٹی وی دیکھتی ہیں, وہ کہتی ہے اگر رات کو نیند ہم برمنگھم میں کریں, صبح آنکھ اسلام آباد میں کھلے یا گجر خان میں کھلے. ہم لوگ اتنے زبردست پاکستانی ہیں, یہاں سے ہم سے بڑا پاکستانی کوئی نہیں ہے جو باہر لوگ ہیں. پاکستان کی قدر ہی پاکستان سے باہر ہے, لوگوں کو سمجھ. اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ جو بھی ہم سے 10, 5, 20, 100 پاؤنڈ ہمیں بچے وہ اپنے پاکستان میں لگائیں, اپنے غریب بہن بھائی تعلیم کے لیے اور صحت کے لیے. میں خود یہاں پر تعلیمی ادارے کو فنڈ کرتا ہوں, ہم الحمدللہ چلاتے ہیں, فری, ٹوٹل فری ہے. اور صحت کے ہمارے ڈسپینسری ہاسپٹل ہیں پاکستان کے اندر, اور 4 صوبہ کا دورہ میں کر دوں. پاکستان بہت بڑا ملک ہے, لوگوں کو بولیں پنڈی, لاہور, کراچی, پشاور نہیں ہے. پاکستان اتنا بڑا ملک ہے, اتنے وسائل, اتنی خوبصورتی, اتنے ہمارے وسائل ہیں یہاں پر, آپ سوچ نہیں سکتے. ہم یہ لوگوں کو انکریج کر رہے ہیں کہ آ کے پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں. پاکستان ایک سیف ملک ہے, یہ آپ کو بتاؤں, یہ آپ کہیں کیسے. لندن, برمنگھم, ایک قدم آپ کیمرے کے بغیر نہیں چل سکتے, یہاں بھی آپ چلیں گے آپ کو فالو کریں گے. اور 1 گھنٹے کے بعد ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے وہاں پر, 1 گھنٹے کے بعد سیریس ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے وہاں پر. شاید پاکستان میں تو گیس کی بوتل پھٹ جائے تو کہتے بم دھماکہ ہو گیا, بعد میں آدھے گھنٹے کے بعد چھوٹی جائے نہیں وہ یہ نہیں ہو رہا. تو پاکستان سے امیج بلڈنگ اس طرح سے کی جاتی ہے نا. دوسرا یہ کہ کچھ ایسی طاقتیں بھی ہیں ہم نہ کریں گے تو کون کرے گا. بالکل ہمیں کرنا چاہیے اور ہم دوسروں کو انکریج کریں کہ آؤ پاکستان کے اوورسیز کے حوالے سے. تو اس طرح کی جتنے بھی وہ ذمہ داریاں ہیں, ہماری حکومت بھی, ہمارے حکمران بھی اور وزیر اعظم بھی, اب بھی پہلے بھی, ہمیشہ سے جو اوورسیز پاکستانی موجود ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کے سفیر ہیں جو باہر موجود ہیں, پاکستان کے امیج. اور ساتھ ساتھ اب چونکہ جب معاشی صورتحال کی بات ہوتی ہے تو پروفیسر صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جہاں ہم غیر ملکی انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں کہ پاکستان آ کر انویسٹ کریں, وہیں پر ہمارے وہ پاکستانی جو اوورسیز میں موجود ہیں ان سے بھی حکومت ان کو سہولیات بھی دیتی ہے, ٹیکس میں مراد بھی دی جاتی ہیں کہ آپ پاکستان آئیں اور آپ کو 1 ونڈو کے تحت انویسٹمنٹ کے لیے اور آپ کی سیف انویسٹمنٹ کے لیے سہولیات فراہم کی جا رہی ہے. تو اوورسیز پاکستانی اب پاکستان میں انویسٹمنٹ کے شعبے میں آ رہے ہیں, آگے آ رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں اور پھر پاکستان کی معاشی ترقی میں اپنا کردار بھی ادا کر رہے ہیں. جی بالکل صحیح ہے. اس کے لیے سب سے جو ضروری بات ہے نا, پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہیے. بالکل. اور پولیٹیکل سسٹم ہمارا چلنا چاہیے. ہم یہ کہتے ہیں کوئی بھی حکمران ہو, پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو لوگوں کا ٹرسٹ بحال ہوگا اور پھر لوگ اپنی انویسٹمنٹ یہاں پہ لائیں گے. اور یقین جانیں کہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کے پاس بہت پیسہ ہے, وہاں پہ بہت پیسہ ہے. وہ اگر وہ اپنا پیسہ یہاں پہ لے آئیں تو ہمیں یہ IMF کی ضرورت نہ پڑے, جو ہم $1 ارب کے لیے اتنی منتیں کرتے ہیں, اتنی کنڈیشنز لیتے ہیں. تو یہ کوئی مسئلہ نہیں, یہ حل ہو سکتا ہے. لیکن یہ ہے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو. اور ہم آلریڈی مطلب انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. میں ذاتی طور پہ میں نے 4 بلین روپیز کی انویسٹمنٹ کی ہے. ہم ایک انڈور شاپنگ مال بنا رہے ہیں اسلام آباد میں, مری میں کوئی 85 کنال جگہ لی ہے, اس کا پروسیس ہو رہا ہے. تو اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو لوگ آئیں گے یہاں پہ نا. تو دوسرا ایک بات رائے صاحب میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں کوئی فورم دیا جائے پاکستان کے اندر نا. ٹھیک ہے. جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو ایک فورم دیا جائے, ان کی آواز جو ہے نا, مطلب ایک سفیر کے طور پہ, جس طرح آپ یہاں سے سفیر بھیجتے ہیں اوورسیز, ہر ملک کے اندر آپ کے سفیر موجود ہیں,
तो यहाँ पे हमें कोई नुमाइंदगी दी जाए कौमी असम्बली के अंदर या मतलब सैनेट के अंदर, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है वो आके उनसे रब्ता करें और वो उनको फैसिलिटेट करें कि आप यहाँ पे आएँ, हम आपको हर चीज़ प्रोवाइड करते हैं। और इस बार इसमें बात भी हुई और प्रोग्रेस भी हो रही है। बहुत शुक्रिया आपका। दोनों मेहमान हमारे साथ मौजूद थे, प्रोफेसर नवीर अंजुम बाजवा साहब भी और राजा मोहम्मद इश्तियाक साहब भी। और ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान के लिए कितना दर्द रखते हैं, पाकिस्तान के लिए क्या कुछ सोचते हैं, उसकी एक मिसाल तो ये है कि जो यूके में मौजूद है और वो पाकिस्तान के ना सिर्फ दिन मनाते हैं बल्कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट और पाकिस्तान में मुख्तलिफ फलाही कामों में भी वो मसरूफ़ रहते हैं। बिल्कुल जनाब, जहाँ पे हमारी रूट्स होती हैं हमारा दिल चाहता है कि वो रूट्स हमेशा स्ट्रांग रहे और उसके लिए हम दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं। हमारा मेन मकसद ये होता है कि हमने पाकिस्तान के लिए काम करना है, पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करना है। और जब हम पाकिस्तान की तरक्की के हवाले से बात करते हैं तो रिजवान, हमारे माइंड में सबसे पहले जो चीज़ आती है वो है नौजवान नस्ल। नौजवान नस्ल अगर पढ़ेगी, आगे बढ़ेगी तो तभी मुल्क तरक्की करेगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली होता यह है कि समटाइम्स हमारे वसाइल इतने नहीं होते, और ये पूरी दुनिया का मसला है। जब हमारे वसाइल नहीं होते तो हम उस तरह तालीम हासिल नहीं कर सकते। लेकिन कुछ दर्द दिल रखने वाले लोग ऐसे भी तो है ना कि जो आपको फंड करते हैं। और ख़ास तौर पर तालीम के लिए हमने देखा है अब जैसे जैसे जिद्दत आ रही है दुनिया में, मुख्तलिफ जहतों में स्टूडेंट्स आगे निकलना चाहते हैं, उनको रिसर्च करनी है, उन्हें प्रैक्टिकल करना है, उन्हें अपना थीसिस बनाना है, नए इन्वेंशंस करनी है, उसके लिए बहुत सारे वसाइल भी चाहिए। तो उन वसाइल की फराहमी के लिए जहाँ पर इदारे किरदार अदा करते हैं, हुकूमत वसाइल फराहम करती है, वहीं पर वो कामयाब लोग जिन्होंने ज़िंदगी में कामयाबी हासिल की, फिर वो भी अपने सरमाया है वो पे बैक करने के लिए अपना सरमाया अतिया करते हैं, डोनेशंस देते हैं, ख़ास तौर पर तालीम के शोबे पर खर्च करते हैं। और ऐसी एक मिसाल मौजूद है जो कि पाकिस्तान से बाहर हैं लेकिन पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए उन्होंने ये रकम अतिया की है। हम बात कर रहे हैं जनाब तनवीर अहमद साहब की, जो कि मौजूद हैं अमेरिका में, और उन्होंने पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए $9 मिलियन की स्कॉलरशिप का ऐलान किया है, ये रकम अतिया की है। बिल्कुल जनाब, सबसे पहले तो हम आपको खुशामदीद कहते हैं तनवीर अहमद साहब। आपकी हमने जो है कुछ पिक्चर्स स्क्रीन पर भी दिखाई, लेकिन अब हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आपने ये जो अतिया किया है इसके पीछे रीज़न क्या थी, क्या ख्वाहिश थी आपकी। प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ तनवीर अहमद साहब आपको। जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी हियर। जी सबसे पहले तो जैसे कि अभी पहले इसी प्रोग्राम में बात हो रही थी कि पाकिस्तान में जो हमारी रूट्स हैं, हमारा दिल जो है ना वो धड़कता ही पाकिस्तान के लिए है। पर अनफॉर्चुनेटली जब तक हमारी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी, बाहर से पैसा नहीं आ सकता। तो इसी चीज़ को ज़हन में रखते हुए एक और चीज़ मेरे जो सामने आई कि जो हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब है, उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया कि हमने पाकिस्तान में आईटी को फ़रोग देना है। तो दैट ट्रूली इनकरेज मी कि हम जो है ना किसी तरीके से जो पाकिस्तान में एजुकेशन को किस तरीके से फ़रोग दे सकते हैं। जैसे ही आप देखते हैं कि जो डेवलप कंट्रीज़ हैं वहाँ पे एजुकेशन का एक सिस्टम इतना अच्छा है, इसी वजह से स्पेशली अमेरिका में इलॉन मस्क है, लैरी पेज है, बिल गेट्स जैसे लोगों को उन्होंने प्रोड्यूस किया है। तो क्यों ना हम पाकिस्तान के लिए इनिशिएटिव लें। यही सोचकर मैंने ये एक नस के साथ एक आज से 3 महीने पहले एक MOU साइन किया था, और इस चीज़ को हम फ़रोग करते हुए एक IT टावर बनाएंगे जिसकी इनकम से जो भी आएगी उसको लेके हम एक स्कॉलरशिप प्रोग्राम जो है ना वो डिज़ाइन कर रहे हैं, जिसमें इंशाल्लाह तकरीबन 400 के करीब बच्चे सालाना इसमें से स्कॉलरशिप ले सकेंगे। ठीक है तनवीर साहब, पाकिस्तान में पहले भी आप सामाजिक कामों में शामिल रहे हैं और इक़दाम करते रहे हैं, तो बताइएगा कैसा लगता है बीइंग एन ओवरसी पाकिस्तानी, पाकिस्तान में फलाही कामों में शिरकत करना, अपने बहन भाइयों की मदद करना और ज़िंदगी में एक्सेल करने के लिए उनको एक हेल्पिंग हैंड के तौर पर उनके साथ मिलना। देखिए, जब हम पाकिस्तान से निकलते हैं तो एक अपॉर्चुनिटी हमारे जहन में होती है कि बाहर जाके हमने कुछ मेहनत करनी है और बनना है। जब हम बन जाते हैं तो ये हमारा एक फ़र्ज़ बनता है कि हम पाकिस्तान में वापस आकर जिस चीज़ की हमें कोई महरूमी रही है उस चीज़ को फ़रोग दे सकें। तो मुझे यही था कि शुरू में मुझे पढ़ने का बहुत शौक था, बट अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू सम फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स वो एक मेरी एजुकेशन कंटिन्यू नहीं हो सकी। बाहर आके मेहनत की, अल्लाह ताला ने इस मकाम पे पहुंचाया। तो कोशिश तो मेरी यही शुरू से रही है, जैसे कि आपने भी जिक्र किया कि काफ़ी और फलाही काम करते रहे हैं, डायलिसिस सेंटर खोले हैं, एक गर्ल्स कॉलेज जो है ना मैंने अपने गांव में खोला है। तो कोशिश यही रहती है, और मैं जो है ना जो देखने वाले हैं पाकिस्तानी ओवरसीज़ उनको भी और भी इनकरेज करता हूँ
کہ اس معاملے میں اسپیشلی ایجوکیشن کو لے کے بڑھ چڑھ کے حصہ لیں اور ہمیں ایک قوم بنانی ہے, ہمیں ایک نئی جنریشن بنانی ہے. اور اس چیز کا ہم نے جو انیشیٹو لیا ہے, اگر ہمیں جس طرح کے ابھی چیف آف آرمی اسٹاف کی سپورٹ ہے, آگے بھی اگر سپورٹ رہتی ہے تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا, اور مجھے پوری امید ہے کہ اور بھی اوورسیز پاکستانی آئیں گے اور ہم مل جل کے اس چیز کو لے کے آگے بڑھیں گے. بالکل تنویر احمد صاحب, آپ خود بھی ایز اے اسٹوڈنٹ گئے اور آپ اسٹوڈنٹس کی پرابلمس کو بھی سمجھ رہے ہیں اور ان کو ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے آپ نے فنڈنگ کی ہے. اس کے علاوہ بھی آپ فلاحی کاموں میں بہت زیادہ پرومیننٹ رہے ہیں, بہت ایکٹیو رہے ہیں. صحت کے شعبے کے حوالے سے اگر ہم آپ کی جو کنٹریبیوشن ہے اس کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آپ نے کیا کیا صحت کے شعبے میں انویسٹمنٹ کی ہے, پاکستان میں فنڈنگ کی ہے فار دا پیپل آف پاکستان. دیکھیں 2017 میں ایک میں پلان لے کے آیا تھا پاکستان میں ہیپیٹائٹس سی کو کس طریقے سے نا پاکستان سے ختم کیا جا سکے, بٹ انفارچونیٹلی اس وقت کافی مشکلات کا سامنا پڑا, لیکن ہمت نہیں آ رہی. میں بنیادی طور پہ سیالکوٹ میں پیدا ہوا اور سیالکوٹ میں بھی کوئی ڈائلسس سینٹر نہیں ہے, تو لاسٹ منتھ ہم نے نا ایک ڈائلسس سینٹر کھولا جس میں ہم نے 7 مشینیں لگائی ہیں, 7 بیڈز کا یہ ایک ہاسپٹل میں ہم نے اس کا جو ہے نا شروعات کی ہے. اور سیالکوٹ میں یہ پہلا ڈائلسس سینٹر ہے جس میں ہم نے ہیپیٹائٹس بی اور ہیپیٹائٹس سی کے لیے اسپیشل بیڈز رکھے ہیں, اسپیشل سیپریٹ مشینز رکھی ہیں جو کہ باقی اسپیشلی پنجاب میں ابھی تک کہیں پہ نہیں ہو سکی ہیں. تو یہاں پہ اگر میں آپ کو بتاتا چلوں تو ایک چھوٹی چھوٹی ایک کنٹریبیوشن ہوتی ہے جو آگے چلتی رہتی ہے, اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا ایک ہمیں اس مقام پہ پہنچا دیتا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کی ہیلپ کر سکیں. تو تنویر صاحب, پاکستان سے جانا, پھر بہت سارے لوگ فیسینیٹ ہوتے ہیں, باہر جائیں گے, اپنی زندگی بنائیں گے اور کامیاب ہوں گے, بڑے بزنس مین بنیں گے, انٹرپرینور بنیں گے, لگژری گاڑیاں رکھیں گے, اپنی زندگی سیٹل کریں گے, اور پھر دنیا کے امیر ترین لوگوں میں ہمارا نام بھی آئے گا. لیکن وہیں پر کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کا جذبہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی مدد کریں, جو مشکلات انہوں نے دیکھی باقیوں کو وہ فیس نہ کرنا پڑے. کون کون سی مشکلات تھیں, کب کب ایسا لگا کہ ہمت نہیں ہارنی, ابھی سفر باقی ہے؟ اپنی مشکلات سے, اپنے سفر کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو آگاہ کیجیے گا, شیئر کیجیے گا کیسا رہا آپ کا سفر پاکستان سے جاتے وقت اور پاکستان سے باہر رہتے ہوئے. دیکھیں پاکستان سے جب آپ باہر نکلتے ہیں نا تو ایک ڈیفرنٹ کلچر ہوتا ہے, آپ کے لیے ایک بہت سی ایک مختلف دنیا ہو جاتی ہے. مشکلات تو جو ہے نا ایک آنی ہے, یہ ایک بہت چھوٹا سا لفظ ہے کہ کون سی مشکلات آتی ہیں, آپ یقین نہیں کر سکتے. اگر میں ادھر پورا دن بھی بیٹھا رہوں گا نا تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے کہ کون کون سی مشکلات سے گزر کے ہم اس مقام پہ پہنچتے ہیں. یہ اتنا آسان سفر نہیں ہوتا. خیر بہرحال مجھے پتا ہے کہ ٹائم کی بہت ساری کمی ہے ابھی, تو میں یہی جو ایک میسج دینا چاہتا ہوں کہ جب ہم ادھر آتے ہیں تو ہمیں اپنی ایک ایمانداری کے ساتھ اگر کام کرتے ہیں, ایک محنت کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمیں بہت ساتھ دیتا ہے, ہمیں بہت ساری اپرچونٹیز ملتی ہیں. اب اس اپرچونٹیز کو لے کے اگر ہم یہ ذہن میں رکھیں کہ صرف میں نے اپنے لیے ہی کرنا ہے تو ہماری جو ہے نا ایک لمیٹڈ سی ہو جاتی ہے. لیکن اگر ہماری سوچ یہ ہو کہ ہم نے اپنے لوگوں کے لیے کرنا ہے, اپنے ملک کے لیے کچھ کرنا ہے, چھوٹے بچوں کے لیے کرنا ہے, آنے والی جنریشنز کے لیے کرنا ہے, تو بہت ساری آپ کی جو مشکلیں ہیں وہ آسان ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اور میری زندگی میں یقین کرے کہ یہی چیز ہوئی ہے کہ جتنا زیادہ میں سوچتا ہوں کہ میں اپنے ملک کا کروں, اپنے آنے والی جنریشنز کا کروں, میری مشکلیں اتنی ہی زیادہ آسان ہوتی جاتی ہیں. بالکل تنویر احمد صاحب, جس طرح آپ نے کہا کہ آپ کچھ ہرڈلز کی وجہ سے نہیں تعلیم حاصل کر سکے, پھر آپ نے ایک انڈومنٹ فنڈ کے ذریعے جو 9 ملین کا عطیہ کیا ہے یونیورسٹی کو, اس سے ہر سال 200 کے قریب جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ فائدہ اٹھا سکیں گے, وہ اپنی تعلیم کو جاری رکھ سکیں گے. اب اس کے پیچھے ایک جذبہ ہوتا ہے کہ جو ہرڈلز میں نے فیس کی ہیں وہ کوئی نہ فیس کرے. بینگ این اوورسیز پاکستانی, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے لوگوں میں یہ جذبہ ہونا کتنا ضروری ہے, خاص طور پہ جو ود ان پاکستان ہے اور جو پاکستان سے باہر ہے؟ دیکھیں پاکستان سے جو باہر ہیں ان کے لیے جذبہ بہت زیادہ ہے. صرف ان کو یہی ایک ڈر رہتا ہے کہ ہم پاکستان میں جا کے جو ہے نا ایک رول ماڈل ان کے لیے ہونا چاہیے. تو میرے خیال میں جو میں یہ کرنے جا رہا ہوں یہ ایک بہت بڑا رول ماڈل ہوگا کہ کس طریقے سے جو اوورسیز پاکستان جن کے دل میں کوئی ایسا ڈر ہے کہ وہ پاکستان میں جا کے نہیں کر سکتے, یہ ایک راستہ ہم کھول رہے ہیں, اس چیز کو ہم ایک انکریج کر رہے ہیں. اور جیسا کہ آپ نے بتایا یہ 200 بچے, یہ انشاءاللہ 200 بچے تو پہلے سال ہوں گے, لیکن تقریباً 3 سال کے بعد یہ بچے 200 کی بجائے یہ 400 کے قریب اس چیز میں اسکالرشپ لے سکیں گے.
अब देखिए जो ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो इनिशिएटिव है, इसमें हमने ना जो प्लान बनाया उसमें 3 टावर्स बनेंगे। एक टावर की तो रिस्पॉन्सिबिलिटी मैंने ले ली और मुझे पूरी उम्मीद है कि जैसे ही ये बनना शुरू होगा और बच्चे इसमें आने शुरू हो जाएंगे तो एक जो है ना रास्ता खुल जाएगा, एक नई जो है ना एक नया रास्ता जो बनने जा रहा है, वो ओवरसीज के लिए एक बहुत ज्यादा इंकरेजमेंट होगी ताकि वो ज्यादा से ज्यादा आके पाकिस्तान में अपने बच्चों की खिदमत कर सके, अपने आने वाली जनरेशन्स के लिए कुछ कर सके। तनवीर अहमद साहब, आपने $9 मिलियन का जो ये अतिया किया है, जानना आपसे ये है कि इसमें आप ये बतौर एंटरप्रेन्योर अकेले कर रहे हैं या फिर इसमें आप वेलकम कर रहे हैं बाकी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं जो आपके आसपास मौजूद हैं, ख़ासतौर पर अमेरिका में हैं, उनको भी शामिल कर रहे हैं, कुछ ऐसा फोरम भी बना रहे हैं? नहीं सर, मैं ये अपनी अकेली तरह अपनी जाती जो है ना मेरी जो इनकम है मैं उसी में से कर रहा हूँ। मेरा ये मानना है कि अगर जो कुछ करना है तो वो अपने से ही करो, दूसरों को लेके नहीं करें। बहुत सारी मुश्किलात उसमें आ जाती हैं जब आप किसी एक ग्रुप को इकट्ठा करते हैं, उसमें से पैसे मांगने शुरू करते हैं। मेरा ये मानना है जब अल्लाह ताला ने आपको दिया इतना, तो एक चीज का आज़म आपने किया कि मैंने एक अच्छा काम करना है, तो उसको आप अकेले ही करें, दूसरों को जरूर मिलाने की क्या जरूरत है। तो बार बार मैं यही कहूंगा कि जो मेरे जैसे इधर ओवरसीज पाकिस्तानी है, ये एक अपना इस चीज को एक मोटिवेशन उनके लिए यही है कि आगे बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। मैं पाकिस्तान में अगर थोड़ा सा आपको बताता चलूं कि तकरीबन अगर हम इसको पूरा फुली यूटिलाइज कर सके तो ये तकरीबन 9.5 ट्रिलियन रुपीस की जो है ना हम आईडी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा जो है ना हम सरमाया पाकिस्तान में लेके आ सकते हैं। हमारी जो ओवरसीज जो कम्युनिटी है वो अगर इसमें 4-5 इस तरह के और प्रोजेक्ट कर दें तो ये यकीन करें कि जो हम बार बार IMF के आगे भी जाते हैं तो ये हमें जाना नहीं पड़ेगा। हमारी जो आने वाली नस्लें हैं वो इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सकेंगी। तो मैं तो यही कहूंगा कि जो आपका क्वेश्चन है कि अकेले जो एक मजा आता है, जो आपको तसल्ली होती है, जो आपको सुकून मिलता है, वो दूसरों के साथ मिलके आपको वो नहीं मिल सकता। सही। तनवीर अहमद साहब, आपसे ये जानना चाहूँगी आखिर में कि आपने इतनी बड़ी जो डोनेशन दी है वो तालीम के शोबे में दी है, तो एट द एंड तालीम की अहमियत के हवाले से कोई पैगाम देना चाहेंगे? देखिए, जब जैसा कि मैंने पहले जिक्र किया कि मेरे पास वो वसाइल नहीं थे और मेरी कोशिश यही है कि जिन बच्चों को अभी वसाइल नहीं है उनके लिए ये मैं फंड जो है ना बनाने जा रहे हैं। और एक चीज़ जो है ना मैंने और रिक्वेस्ट की है जो कि नस्ट यूनिवर्सिटी से, कि जो हमारे बच्चे 9th ग्रेड में जब जाते हैं उनके लिए भी एक हम ऐसा फंड बनाएंगे कि जब वो जैसे ही 9th ग्रेड में जाते हैं तो उनके लिए एक आसानी पैदा हो कि हम उनको लेके नस्ट यूनिवर्सिटी में आ सके और उनका जो है ना एक टैलेंट हंट प्रोग्राम जो है ना शुरू किया जाए, ताकि जो बच्चे मैट्रिक के बाद अपनी तालीम जारी नहीं रख सकते उनके लिए ना एक नई रोशनी की किरण उनको मिल सके कि बेशक उनके वसाइल इतने नहीं हैं लेकिन फिर भी उनके लिए एक मौका ऐसा है कि जो मेरे जैसे ओवरसीज पाकिस्तानी इस चीज़ को फराहम कर रहे हैं। तनवीर अहमद साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और आपके इस जज्बे को हम भी सलाम करते हैं। सुबह पाकिस्तान की टीम आपको सलाम करती है और ख़ासतौर पर वो नौजवान जो इस्तिफ़ादा करेंगे और उनकी ज़िंदगी बनेगी, फिर वो बाकी लोगों के लिए मशअल राह बनेंगे, जैसे आप मशअल राह बने। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आप सुबह पाकिस्तान में हमारे साथ रहे। वेल जी, कुछ बात कर लेते हैं सर्दियों की, और सर्दियों के मौसम में खुश्क मेवाजात का इस्तेमाल बढ़ जाता है। बिल्कुल, और कीमतें बढ़ती है ना खुश्क मेवाजात की, वैसे इस्तेमाल भी बढ़ जाता है और हम बहुत शौक से खा रहे होते हैं। लेकिन अगर हम खुश्क मेवाजात के हवाले से बात करें, ड्राई फ्रूट्स की बात करें, तो उनकी अहमियत बहुत ज़्यादा है हमारी हेल्थ पे भी। हम जब न्यूट्रिशनिस्ट को बुलाते हैं, किसी डॉक्टर को बुलाते हैं, तो अक्सर रिजवान ये बात कहते हैं कि आपने थोड़े से जो है ड्राई फ्रूट्स लाजमी खाने हैं सर्दियों में, आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट भी होती है। लेकिन इस ड्राई फ्रूट को तैयार करते हुए भी, मतलब ड्राई करते हुए उन फ्रूट्स को
بہت محنت بھی ہوتی ہے. پھر اس کی ڈفرینٹ ٹائپس ہوتی ہیں. پھر ٹائپس کے ساتھ ساتھ آپ نے بھی دیکھا ہوگا نا رضوان, جب ہم جاتے ہیں کوئی بھی ڈرائی فروٹ لے لیں تو ہم کہتے ہیں اچھا یہ کہاں کا بادام ہے, یہ وزیرستان کا بادام ہے یا پاکستانی ہے یا امریکن بادام ہے یا ایرانی بادام ہے. تو یہ بڑی قسمیں ہوتی ہیں ڈرائی فروٹس کی بھی. ویل جی, اسی حوالے سے آج ہم کچھ بات کریں گے اخروٹ کی, اور اخروٹ کے حوالے سے عدیل احمد خان نے ایک رپورٹ تیار کی ہے صبح پاکستان کے لیے, وہ دیکھتے ہیں. یہ آزاد کشمیر کی وادی لیپا کا منظر ہے. سردیوں کا آغاز ہے اور یہاں گھروں کی چھتوں پر جا بجا اخروٹ کے ڈھیر نظر آ رہے ہیں. موسم سرما شروع ہوتے ہی اخروٹ کی فصل پک کر تیار ہو جاتی ہے. یہاں کے مقامی افراد انہیں درختوں سے اتار کر دھوپ میں سکھا لیتے ہیں. گھر کی ضرورت کا اخروٹ رکھ لیا جاتا ہے اور باقی بازار میں فروخت کر دیا جاتا ہے. اخروٹ یہاں کی خاص سوغات ہے. آزاد کشمیر میں بکثرت پیدا ہوتا ہے. بالخصوص وادی نیلم اور وادی لیپا کا اخروٹ بہترین ذائقے کا حامل ہے. تو کچھ اخروٹ ایسے بھی ہیں جو درخت سے گرنے کے ساتھ ہی ان کی گری بھی الگ ہو جاتی ہے. تو یہ اس کی گری بھی وائٹ ہوتی ہے. تو اس کی جو سیل ہے, جو ہم اس کو منڈی میں لے کر جاتے ہیں, اگلے جو آنے والے جو منتھ ہیں ان میں ہم ان کو لے کے منڈی میں بھی چلے جائیں گے. خطہ کشمیر اخروٹ کی پیداوار کے لیے موزوں ترین ہے. یہاں دنیا کی بہترین اقسام کا اخروٹ پیدا ہوتا ہے. یہ ایک منافع بخش فصل ہے. یہی وجہ ہے کہ محکمہ زراعت آزاد کشمیر نے اخروٹ کے لیے الگ شعبہ قائم کر رکھا ہے. ہم نے بہت سارے پروجیکٹس میں والنٹ کی بلاک پلانٹیشن رکھی ہے. ہم پہلے وہ جو سکیٹرڈ لگاتے تھے, ابھی ہم نے تھوڑی سی اپروچ کو چینج کی ہے اور ہم بلاک پروویژن میں جا رہے ہیں کہ ہم گاؤں محلے کی سطح پہ یا ایک ایریے کو اسپیسیفائی کر دیں اور وہاں پہ ہم صرف والنٹ کی پلانٹیشن کروائیں. سردی کے آغاز میں اخروٹ آزاد کشمیر کے بازاروں میں خشک میوہ کی دکانوں پر وافر مقدار میں نظر آتا ہے. زیادہ تر ہمارے پاس جس کی زیادہ تعداد میں لوگ اخروٹ خریدتے ہیں تو وہ ہمارا کشمیری اور دیسی اخروٹ ہے. لیپے کا اخروٹ ہو گیا, نیلم کا اخروٹ ہو گیا, یہ ہمارے پاس زیادہ سیل ہوتا ہے. اخروٹ کا اپنا ذائقہ بھی لاجواب ہے. تاہم مختلف مٹھائیوں, گڑ اور مکئی کے بھٹوں کے ساتھ اسے خاص رغبت سے کھایا جاتا ہے. آزاد کشمیر میں اخروٹ کی کاشت کے طریقوں میں جدت لا کر اس کی پیداوار میں اضافہ ہو سکتا ہے, جس سے یہاں روزگار کے مزید مواقع پیدا کیے جا سکتے ہیں. مظفر آباد سے صبح پاکستان کے لیے عدیل احمد خان. جی جناب, آپ مظفر آباد سے رپورٹ دیکھ رہے تھے اور بیسکلی مظفر آباد سے اسپیشلی جو اخروٹ ہوتے ہیں نا اس کے بارے میں رپورٹ تیار کی. اور اگر بات کی جائے اخروٹ کے حوالے سے تو رضوان اس کی افادیت بھی بہت زیادہ ہے, اور کہا جاتا ہے کہ نہ صرف اخروٹ کی افادیت بلکہ اس کے پتوں کی بھی بہت زیادہ افادیت ہوتی ہے. لیکن وہ جو ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے نا خود درخت سے اخروٹ توڑنے کا, وہ بڑے مزیدار سا ہوتا ہے. اچھا, کچھ اخروٹ ہیں جو کھانے والے بھی, تو کھانے کے لیے خوش میوہ جات ہے, لیکن معلوم ہے کچھ اخروٹ ایسے بھی ہوتے ہیں جو گاؤں دیہات میں بچے کھیلنے کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا جیسے کنچے کھیلے جاتے ہیں, بالکل ویسے ہی اخروٹ بنٹوں کی طرح اخروٹ بھی کھیلے جاتے ہیں. وہ اخروٹ ہوتے ہیں بہت سخت قسم کے, جن کے اندر گری بہت کم ہوتی ہے اور توڑے نہیں جاتے, توڑنا ان کو مشکل ہوتا ہے. تو وہ اس طرح سے بھی اخروٹوں کے ساتھ بہت سارے لوگوں کا بچپن جو ہے وہ جڑا رہتا ہے. خیر, اب کچھ بات کریں گے ہم اپنے آج کے اہم سیگمنٹ کے حوالے سے, اور ہمارا سیگمنٹ ہے دین اسلام کے حوالے سے. اور دین اسلام میں جب ہم پروگرام کا آغاز کیا تھا ہم نے, تو ہم نے بات کی تھی خواتین کے عالمی دن کے حوالے سے. خواتین کا وہ عالمی دن جہاں پر ان کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے اور اس کی روک تھام کے لیے آگاہی فراہم کی جاتی ہے. تو اس کے لیے ہمارے ساتھ مہمان بھی موجود رہے ہیں. لیکن اسلام نے جو خواتین کو لیوریج دیا, خواتین کو مقام دیا, مرتبہ دیا, اس حوالے سے اسلامی روح کیا ہے, اسلام میں تعلیمات کیا ہیں, اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہمارے اسٹوڈیو میں مہمان بھی موجود ہیں اور ان سے ہم جانیں گے کہ آج کا دن, کل جو دن منایا جائے گا, یہ تو ایک دن منایا جاتا ہے جس کو انٹرنیشنلی منایا جاتا ہے, لیکن 1400 سال پہلے اسلام نے کیا پیغام دیا؟ جی جناب, دور جہالت میں جو ہے تب اسلام نے خواتین کو مقام دیا, خواتین کو عزت دی, اور وہ عزت دی جس کے بارے میں آج اگر ہم بات کرتے ہیں انٹرنیشنلی بھی, تو وہ کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے وہ اسلام نے خواتین کے لیے آلریڈی مینشن کیا ہوا ہے. خواتین کی عزت کے حوالے سے, خواتین کے مقام کے حوالے سے بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ پروگرام میں صاحبزادہ منیر عالم موجود ہیں. سب سے پہلے تو آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ اگر ہم عورت کے مقام کے حوالے سے بات کریں تو اسلام عورت کو کیسے دیکھتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو رضوان صاحب اور مانور قریشی صاحبہ, آپ کا شکریہ, اور ایک اچھے عنوان پر گفتگو کا موقع مل رہا ہے.
میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں اگر کسی نے سب سے زیادہ خواتین کو عزت دی ہے، مقام اور مرتبہ دیا ہے اور ان کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے، تو وہ واحد اور واحد دین اسلام ہے۔ آپ سے ڈکی چھپی تاریخ اسلام سے پہلے کی بھی نہیں ہے، اور ما بعد الاسلام بھی بہت سارے مذہب بھی ہیں، بہت سارے دھرم بھی ہیں، اور بہت سارے ایسے قوانین اور ایسے اصول اور ایسے ضوابط بھی دنیا میں مرتب کیے گئے ہیں جو خواتین کے حوالے سے بڑے بڑے دعوے بھی موجود ہیں، بڑے بڑے وعدے بھی موجود ہیں، لیکن جتنا نکھار اور جتنا پیار اسلام نے عورت کو مختلف حیثیتوں میں دیا ہے، اس طرح کی مثال ہمیں کسی مذہب کسی دھرم میں نظر نہیں آتی۔ آپ اگر آقا کریم علیہ السلام کی تشریف آوری کے وقت سے پہلے ایک طائرانہ سی نظر خواتین کی زندگی پہ ڈالیں تو میں یہ بات کہتے ہوئے سر شرم سے جھکتے ہیں کہ ماؤں کو منڈیوں میں فروخت کیا جاتا تھا، بیٹی نام سے نفرت کی جاتی تھی، اور انہیں زندہ درگور کرنے کی اسلام سے قریب ترین تاریخ کے اندر مثال نہیں ملتی۔ ایک شخص ایسا بھی سرکار کی بارگاہ میں آتا ہے جو کہتا ہے کہ میں وہ شخص تھا کہ کوئی بندہ اگر اپنی بیٹی کو زندہ درگور کرتے ہوئے خوف کھاتا تھا، ڈرتا تھا، تو میں یہ کار انجام دیتا تھا، اور اس نے حضور کی مجلس مطہرہ میں بیٹھ کر یہ بات بیان کی کہ میں نے 70 سے زیادہ بیٹیوں کو اپنے ہاتھوں سے دفن کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چشمان ناز کے اندر آنسوؤں کی لڑیاں جاری تھیں، اور آپ نے ایک مرلے پر اس کو خاموش کرا دی۔ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر اسلام سے پہلے مائیں منڈی کا مال سمجھی جاتی تھی، اور اگر بڑا بیٹا اٹھ کر ماں کے سر پہ چادر ڈال دے تو وہ ماں اس کی منکوہ بن جاتی تھی، اور بیٹیوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا، بہن نام کا کوئی تصور ہی موجود نہیں تھا، اور بیوی تو آپ یوں سمجھ لیں کہ اس کو گھر کی آیا، خادمہ، نوکرانی اور خدا جانے جو بھی نام آپ دینا چاہیں وہ عرب کے دور جاہلیت کے اندر آپ کو ملتا ہے۔ لیکن جو ہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو میں سر فخر سے بلند کر کے یہ بات کہتا ہوں۔ دیکھیں آج آپ نے اشارتاً اپنے انٹرو میں کہا کہ خواتین کا ایک دن بنا دیا جائے تو یہ کچھ علیحدہ بات ہے۔ میں اس مذہب سے تعلق رکھتا ہوں، میں اس دھرم سے تعلق رکھتا ہوں، میں اس فلسفی سے تعلق رکھتا ہوں، اور میں اس عظیم دستور حیات سے تعلق رکھتا ہوں جس کا ہر دن ہی خواتین کا دن ہے۔ بالکل ایسے میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ میں کیا بات کہہ سکتا ہوں کہ جو دین مجھے یہ کہتا ہو کہ آپ صبح اٹھو اور اٹھ کر والدین کہا گیا ہے، صرف والد نہیں کہا گیا۔ ہاں جی، یہ بات آپ اپنے ذہن میں رکھیں، جہاں بھی والد کا ذکر ہے والدہ کا نہیں ہے تو والدہ اس میں شامل ہے، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ والدین کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبح اٹھو، کوئی کام اور نہ کرو، صرف ایک محبت بھری نظر والد اور والدہ کے والدین، میں ذرا علادہ کر رہا ہوں یہاں چونکہ دن خواتین کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے، تو والد اور والدہ کے چہرے پر محبت کی ایک نظر ڈالو، تمہیں کامل اور مقبول حج کا ثواب عطا کر دیا جائے۔ ماشاءاللہ۔ اب اس سے بڑھ کر میں سمجھتا ہوں ٹھیک ہے آج دنیا کے اندر بڑی بڑی آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں، بڑی بڑی NGOs کام کر رہی ہیں، بڑے بڑے جناب سلوگن لے کے آتے ہیں، بڑے بڑے ہورڈنگ لگتے ہیں، بڑا کچھ ہوتا ہے، لیکن ایک خاموش تعلیماتی پروگرام جو اسلام کا ہے وہ ہر روز ہمیں گھر کے اندر چار دیواری کے اندر رہ کر بھی ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ خواتین کا مقام کیا ہے۔ دیکھیں خواتین کا کوئی رشتہ ایسا نہیں ہے جو آپ رشتوں کے اعتبار سے، یہ زبردست قسم کی قدریں ہیں، اسلامی قدریں ہیں، اگر ہم ان پر توجہ دیتے ہیں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ خواتین کا کوئی پہلو، کوئی زاویہ، کوئی اینگل ایسا نہیں ہے جس میں خاتون کو کسی بھی درجے میں، کسی بھی حوالے سے، کسی بھی اعتبار سے کم تر دکھایا گیا۔ بالکل بالکل ایسا آپ دیکھیں
سب سے خوبصورت رشتہ تو ماں کا ہے، جی، پھر بہن آتی ہے، پھر بیوی آتی ہے، پھر بیٹی آتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں ماں ہونے کے اعتبار سے بیٹے کو کیا کہا جا رہا ہے؟ بیٹے کو کہا جا رہا ہے کہ بیٹا تمہارے لیے ایک جنت ساتوں آسمانوں سے پرے ہے، اور ایک جنت تمہارے لیے ہے، اور تمہاری جنت ساتوں آسمانوں سے پرے کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تمہارے لیے تمہاری جنت تمہاری ماں کے قدموں کے نیچے رکھ دی گئی۔ اور آپ دیکھیں اسلام کے اندر ایک صحابی کا سوال، میں اشارتاً بات کر رہا ہوں چونکہ دورانیے کو رکھتے ہوئے اپنے سینس اور ذہن میں، کہ ایک بندے نے سوال کیا، ایک صحابی نے سرکار سے سوال کیا، یا رسول اللہ میرا زیادہ حق میرے اوپر کس کا ہے؟ آپ نے فرمایا تیری ماں کا۔ پھر اس نے پوچھا یا رسول اللہ پھر کس کا؟ آپ نے فرمایا تیری ماں کا۔ پھر تیسری دفعہ پوچھا تیری ماں کا، چوتھی دفعہ کہا تیرے باپ کا۔ اب میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ باپ بھی اسی چار دیواری اسی چھت کے نیچے، اور ماں بھی اسی چار دیواری اور اسی اندر اور اسی چھت کے نیچے ہے، لیکن 3 دفعہ ماں کے متعلق کا اور 1 دفعہ باپ کے متعلق۔ اچھا یہ کوئی بندہ یہ بھی نہ سمجھے کہ 1 دفعہ کہنے سے باپ کا حق کم ہو گیا اور ماں کا حق زیادہ ہو گیا۔ ماں کے لیے 3 دفعہ کیوں کہا اور باپ کے لیے 1 دفعہ کیوں کہا؟ یہ تو ممکن نہیں ہے کہ حکیم ہو، اس کا کوئی بھی دارو، کوئی بھی نسخہ، کوئی بھی میڈیسن وہ حکمت سے خالی ہو یا بندے کی سمجھ میں نہ بھی آئے، تو یقیناً حکیم کی سمجھ میں ہوتا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ اب دانائے راز ہے میرے آقا کریم، اور اللہ کے جتنے راز جتنے حضور کی ذات پہ کھلے ہیں کہیں نہیں کھلے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے 3 دفعہ عورت کے لیے، چونکہ جہاں عورت ایک ماں کی حیثیت سے آپ بات کر رہے تھے وہاں وہ عورت بھی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما فرد اللہ بابر نے پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹرین کے جنرل سیکرٹری کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ استعفیٰ دینے کے حوالے سے انہوں نے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کو ٹیلی فون پر اعتماد میں بھی لیا تھا، اور گزشتہ روز آصف علی زرداری نے اپنے انٹرویو میں بھی ذکر کیا تھا فرد اللہ بابر کے مستقبل کے حوالے سے۔ نمود مسلم ہمارے ساتھ موجود ہیں، نمائندہ پی ٹی وی نیوز۔ نمود بتائیے گا، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہے، کافی کردار بھی ادا کیا ہے، فرد اللہ بابر نے استعفیٰ دے دیا ہے، کیا وجوہات سامنے آئی ہیں ان کے استعفے کی؟ دیکھیے فرد اللہ بابر جو پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر عہدیدار ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین جو کہ الیکشن کمیشن کی ایک رجسٹر جماعت ہے، پیپلز پارٹی نے اس پہ 3 مرتبہ الیکشن بھی لڑا ہے، ان کے اس پارٹی کے جو جنرل سیکرٹری کے عہدے پر فرد اللہ بابر فائز تھے، اور انہوں نے اس عہدے سے استعفیٰ دیا ہے، جس میں 2 باتیں اہم آئی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے چترال کنونشن میں جو سینئر لیڈرشپ کو اپنے عہدوں سے الگ ہونے کا کہا تھا، اور اس میں انہوں نے اوور آل ایک بات کی تھی کہ جو سینئر لوگ ہیں وہ نوجوانوں کو موقع دیں۔ اسی حوالے سے بلاول بھٹو کا یہ بھی اس میں جو کہنا تھا کہ اب نئی طرز کی سیاست ہونی چاہیے اور نئے لوگوں کو سامنے آنا چاہیے۔ تو اس کے بعد فرد اللہ بابر نے جو شریک چیئرمین ہیں پیپلز پارٹی کے اور پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے وہ صدر بھی ہیں، ان کو یہ ٹیلی فون کر کے اعتماد میں لیا، جو کہ ذرائع کے مطابق انہوں نے کہا کہ ان کے پاس 2 عہدے ہیں، جس میں پیپلز پارٹی کیا جو پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے جنرل سیکرٹری کا ایک عہدہ ہے جو کہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہیومن رائٹ سیل جو ہے پیپلز پارٹی کا، اس کی صدارت کا عہدہ بھی انہی کے پاس ہے، جس کی وجہ سے ان کے کام میں بہت زیادہ کام ہے، جس پہ وہ اپنی ذمہ داریاں جو ہے وہ قائم وہ اس کو پورا نہیں کر سکتے۔ اس حوالے سے انہوں نے پارٹی کے جو سیکرٹری جنرل کی سیٹ ہے اس کو چھوڑنے کا ان کو اعتماد میں لیا، جبکہ فرد اللہ بابر جو پارٹی کے ہیومن رائٹ سیل ہے جو کہ جس کی حیثیت سے وہ صدر کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، وہ ابھی تک وہ کام جاری رکھیں گے۔ اور پارٹی ذرائع کے مطابق بھی یہی ہے کہ جو پارٹی کے جو ترجمان ہیں ان سے بات ہوئی، انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ وہ 2 عہدوں کی وجہ سے ایک عہدے سے فارغ ہوئے ہیں، اور جنرل سیکرٹری شپ کا جو عہدہ ہے وہ چھوڑنا چاہتے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ اس پہ کوئی نوجوان اور کوئی دوسرے لوگ آ کے کام کریں، اور وہ جو پارٹی کے لیے جو کام کر سکتے ہیں ہیومن رائٹ سیل میں کام کر سکتے ہیں، یا جو ملک کے لیے یا ایک جسے کہیں گے کہ سیاسی امور میں جو اپنے کام کر سکتے ہیں وہ اس میں جاری رکھیں گے۔
जी बहुत शुक्रिया नमूद मुस्लिम, आप हमें आगाह कर रहे थे। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और जनरल सेक्रेटरी फरतुल्लाह बाबर ने जनरल सेक्रेटरी के ओहदे से इस्तीफ़ा दिया है। पीपल्स पार्टी में वो ह्यूमन राइट्स सेल के जज की हैसियत से अपने जो जिम्मेदारियां हैं वो अंजाम देते रहेंगे। कल साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने भी, जो कि शरीक चेयरमैन भी पीपल्स पार्टी के, उन्होंने भी इस हवाले से अपने इंटरव्यू में कहा था कि फरतुल्लाह बाबर मुस्तकबिल में नई जिम्मेदारियों के साथ डिफरेंट कैपेसिटी में अपना काम जारी रखेंगे और पीपल्स पार्टी के साथ ही रहेंगे। तो उन्होंने पीपल्स पार्टी में बीइंग जनरल सेक्रेटरी अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दिया है, पीपल्स पार्टी के साथ ही रहेंगे। नमूद मुस्लिम में आगाह कर रहे थे और हम बात कर रहे थे ख़वातीन के हुकूक के हवाले से और ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से। अभी तक जो बात हुई है उसमें मौलाना साहब ने बड़ी शानदार गुफ्तगू की है। महानूर की ख़वातीन को मकाम क्या दिया गया है इस्लाम ने, माँ हो, बेटी हो, बहन हो, बीवी हो, किसी रूप में हो, औरत को मकाम दिया गया है। बारी आती है तहफ़्फ़ुज़ की और आपसे ये भी जानना चाहेंगे मौलाना साहब कि आपने जो मकाम के हवाले से बात की वो रिश्तों से रिलेटेड था, माँ है, बहन है, बेटी है, लेकिन इस्लाम की जो तालीमात है उसमें एक गैर खातून, एक गैर औरत का क्या जो है तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारियां आयद होती हैं पूरे इस्लामी माशरे पर, इस पर कुछ रोशनी डालना चाहेंगे? बहुत खूबसूरती से बात चल रही थी, मैं बस उसको मुकम्मल करता हूँ और अपनी आपके सवाल की तरफ आता हूँ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ को 3 दफ़ा फरमाया और बाप के लिए 1 बार, और इसलिए कि माँ एज़ ए ख़ातून एक औरत की हैसियत से, चूँकि उमूमी तौर पर भी हमारी रोज़मर्रा की गुफ्तगू के अंदर भी औरत को सनफ़ नाज़ुक कहा जाता है जी। इसलिए हुज़ूर को पता था कि एक औरत होने के नाते, अगरचे वो माँ है, जिगरा उसका बहुत बड़ा है, दिल उसका बहुत बड़ा है, हैसियत और मकाम उसका बहुत बड़ा है, लेकिन उसके बावजूद वो एक सनफ़ नाज़ुक है। तो बेटे को माँ की केयर, माँ का ख्याल ज़्यादा रखना पड़ेगा, और बाप होने के बावजूद भी वो एक तनोमंद हैसियत का और एक मजबूत कवा का मालिक होने के बावजूद हैसियत से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके हवाले से 1 दफ़ा। दूसरी बात ये है कि मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने जो तरबियत की है ना अपने साथ चलने वालों की, चूँकि आज हमारा मसला ये है कि हम तालीमात इस्लामिया से दूर होते जा रहे हैं और उसकी वजह से हमें औरत एक अछूत नज़र आ रही है। औरत पर हाथ उठाना हम अपना एजाज़ समझते हैं, या उस पर हुटिंग करना अपने लिए बड़े मर्दाना निशान की हैसियत समझते हैं। मैं समझता हूँ कि अगर इस्लामी तालीमात की आगोश में आ जाएं और हमारे चैनल्स के ज़रिए, हमारे जितना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया है, इसको इस टॉपिक के हवाले से अगर उनको आने वाली नस्ल को इस्लामी तालीमात के तहत लाया जाए, तो मैं समझता हूँ माशरे से ये सारी चीज़ें खुद ब खुद ख़त्म हो जाती हैं। इस्लामी माशरा तो उसको मर्द कहता ही नहीं है जो औरत पे हाथ उठाता है। आप ये याद रखें, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आपका दुश्मन है और उसकी एक बेटी गिरफ़्तार होके आई, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब वो आई तो उसके सर पे, चूँकि जंगी हालात में वो कैदी होके आई थी, तो दुपट्टा नहीं, चादर नहीं थी। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने उठकर अपनी कमली उसके सर पर डाली। तो कहने वालों ने कहा कि या रसूलल्लाह, ये तो एक काफिर की, एक मुशरिक की और एक दुश्मन इस्लाम की बेटी है, आप क्या कर रहे हैं? आपका एक जुमला था जो इंसान को हिला के रख देता है। और मैं समझता हूँ कि दाई इस्लाम, बानी इस्लाम और जनाब मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु की ज़ात के हवाले से बंदा अजीब किस्म की कैफियत में चला जाता है। मेरे आका करीम ने फरमाया कि मेरे सहाबा, बेटी बेटी होती है, काफिर की हो या मुसलमान की हो। और फिर आपने पूछा, मैं शार्ट कर रहा हूँ, आपने पूछा कि बेटा ये बताओ कि तुम्हारी कोई ख्वाहिश, अब ज़ाहिर है वो जंगी कैदी थी, अकेली थी, और फिर एक कैदी से सरकार अपनी दरबार गोहरबार में खड़े होकर पूछ रहे हैं कि बताओ तुम्हारी ख्वाहिश क्या है। उसने कहा कि मैं चाहती हूँ कि मुझे वालदैन के साथ पास बाहिफाजत भेज दिया जाए। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम, मैं तरबियत की बात कर रहा हूँ, और मैं समझता हूँ कि बीइंग गैर औरत, जैसे आपने सवाल किया कि एक गैर औरत, माँ है, बहन है, बेटी है, बीवी है, वो तो एक हैसियत अपनी जगह मुतय्यन है, और लेकिन अगर एक गैर औरत आओ, ये भी इस्लाम के अंदर दामन में बहुत कुछ मौजूद है। सरकार ने बड़े मजमे में कहा कि कौन से 2 सहाबा हैं जो इस बेटी को बाहिफाजत इसके घर छोड़ के आए। आपको पता है लक्को दक सहरा है और दूर दराज के सफ़र हैं, कोई ज़राए रस्ल रसाइल नहीं है और कोई दौर कम्युनिकेशन का नहीं था, कुछ भी नहीं था। सरकार ने कहा, तो 2 नौजवान सहाबा खड़े हो गए। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह, हम अपनी इस बहन को बाहिफाजत इसके घर छोड़ के आएंगे।
اب وہ آگے آگے چلنے لگی, اپنے گھر کا راستہ بتانے لگی, پیچھے وہ چل رہے تھے, ہوا کا ایک جھونکا آیا نا, اور ہوا کے ایک جھونکے نے اس کی پنڈلی سے ذرا سا کپڑا سرکا دیا. ان دونوں نوجوانوں نے کہا کہ نہیں, تم ہمارے پیچھے چلے گی, ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم محمد رسول اللہ کے بنائے ہوئے محافظ ہیں اور تمہیں باحفاظت لے کر پہنچانے کا وعدہ کر کے آئے. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ ہوا کا جھونکا بھی تیرے جسم سے کپڑا بھی ہٹا سکے. اس کو پیچھے کر دیا اور باحفاظت اس کے گھر چھوڑ کے آئے. اب جملہ جو ہلا دینے والا ہے, دہلا دینے والا ہے, اتنا لمبا سفر, یہ وہی عرب ہے جہاں بیٹیوں کی عزت تاراج ہوتی تھی, جہاں کھلواڑ ہوتا تھا, جہاں انہیں زندہ درگور کیا جاتا تھا. لیکن وہ کسی نے کہا تھا نا کہ طیبہ سے منگائی جاتی ہے, سینوں میں چھپائی جاتی ہے, توحید کی میں پیالوں سے نہیں نظروں سے پلائی جاتی ہے. حضور نے ایسی تربیت کی, آپ وہاں ماں کے پاس پہنچی, باپ کے پاس پہنچی, انہوں نے کہا تو نے محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کو کیسا پایا. جملہ سنے جی کہ آپ کا روح پرسکون ہو جائے گا. اس نے کہا کہ میں اپنی ماں کی گود میں بھی اتنی محفوظ نہیں تھی جیسی میں محمد رسول اللہ کے دربار میں محفوظ. تو دوستان محترم, میرے آپ کے جتنے بھی ویورز ہیں, میں ان سے گزارش کروں گا کہ مائیں بھی ایز اے ماں, بڑی عورت ہے اس کو ماں کی حیثیت سے دیکھو, چھوٹی بچی ہے اس کو بیٹی کی حیثیت سے دیکھو, اور نوجوان ہے تو اسے بہن کی. بہت شکریہ. وقت ہمارے پاس بہت قلیل ہے اور جو گفتگو آپ نے فرمائی ہے یہ ایسا موضوع جتنی دیر چاہیں اور جتنی طویل چاہیں وہ گفتگو کر سکتے ہیں. اسلام نے ایسے ایسے اعزازات اور ایسا تحفظ فراہم کیا, ایسا مقام عورت کو عطا فرمایا ہے اسلام نے, اور یہ اسلام کی خوبصورتی بھی ہے. اور کوشش کیجئے کہ آپ بھی انسان ہونے کے ناطے, وہ مرد ہے, عورت ہے, چھوٹا ہے, بڑا ہے, اس کو عزت دیجئے, کا خیال رکھیں, ایک دوسرے کو تحفظ دیں, کیونکہ اب صبح پاکستان کا وقت ختم ہو گیا ہے. تو اپنی میزبان ماہنور قریشی اور رضوان علی کو اجازت دیجیے. اپنا بہت ذرا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.